Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. قرآن مجید کی ایک آیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور پھر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اگر اس کی آواز تھوڑی سی بڑھا لیں گے تو بہت زیادہ خوشی ہوگی. یہ آیت جو میں نے ابھی پڑھی ہے، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو مکمل اسلام میں داخل ہو جاؤ. یہ میں بہت پڑھتا ہوں خطبے کے دوران، ایک یہ آیت بہت پڑھتا ہوں اور ایک حدیث، الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت. پہلی آیت کا مطلب ہے ایمان والو اسلام میں مکمل داخل ہو. دوسری حدیث ہے کہ عقل مند وہ ہے جو اپنے آپ کو پہچان لے اور موت کے بعد کی تیاری شروع کر دے. تھوڑی سی سیٹنگ، جی جی جی، اتنا قریب تو ہے. تو یوٹیوب کا دور ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے. اس دور میں ہر شخص کی ہر چیز تک دسترس ہو گئی ہے. پہلے آپ جس ایریا میں رہتے تھے وہاں جس قسم کے لوگ تھے تو آپ کو انہی قسم کے لوگوں سے واسطہ پڑتا تھا، آپ کو دوسری فیلڈ کا پتہ ہی نہیں ہوتا تھا کہ کیا ہو رہا ہے. اب یہ جو الیکٹرانک میڈیا ہے، اس نے پوری دنیا کو ایک گاؤں کی طرح بنا دیا ہے. پہلے ایسا ہوتا تھا نا کہ آپ کو اپنے گاؤں کے بندوں میں سے ایک ایک کا پتہ ہوتا تھا کہ یہ کیا کرتا ہے، اس کے ابا کیسے تھے، اس کے دادا کیسے تھے، اس کے کتنے بچے ہیں، اس کے اپنے گھر سے تعلقات صحیح ہیں خراب ہیں. گاؤں میں لوگوں کو پتہ ہوتا ہے نا، کہتے ہیں تو اپنا گرائیں ہیں گرائیں، اس کو تو سب پتہ ہے. شہر میں لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا، پڑوسی کا نہیں پتہ ہوتا. آبادی اتنی ہے، زندگی اتنی تیز ہے کہ کسی کو کسی کا پتہ نہیں ہوتا. ایسے بھی واقعات ہوئے ہیں کہ پڑوسی کا انتقال ہو گیا تو لاش کی بدبو سے پتہ چلا کہ یہاں کسی کا انتقال ہوا ہوا ہے. لیکن جب سے یہ میڈیا، جو ابھی الیکٹرانک میڈیا جو بہت تیزی سے دنیا میں پھیلا ہے، موبائل فون، انٹرنیٹ، اس نے دنیا کو ایک گلوبل ولیج کی طرح بنا دیا ہے. گلوبل ولیج بنا دیا ہے اس نے، ایک گاؤں کی طرح بنا دیا ہے. اب ہر شخص کی ہر جگہ تک رسائی ہے، اور شاید اس میں یہ حکمت ہو کہ اللہ تعالیٰ حق اور باطل کو واضح کرنا چاہتے ہیں. قیامت جیسے جیسے قریب آ رہی ہے نا، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر حجت کو تام کر رہے ہیں کہ کسی کو یہ کہنے کا موقع نہ ملے کہ اے اللہ مجھے نہیں پتا چلا کہ صحیح کیا ہے اور
غلط کیا ہے. بڑن دباؤ ہر چیز تک پہنچ جاتا ہے آدمی. تو اس میں جب انسان ہر چیز تک پہنچتا ہے تو اس میں غلط چیزیں بھی ہیں اور صحیح چیزیں بھی ہیں, غلط گائیڈنس بھی ہے اور صحیح گائیڈنس بھی ہے. اس میں پھر یہ فیصلہ کرنا کہ صحیح گائیڈنس کون سی ہے اور غلط گائیڈنس کون سی ہے, یہ فیصلہ کرنا اصل کمال ہے. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ یہ جو الفاظ ہے نا, بولو نا بھائی کیا ہو گیا, بولتے کیوں نہیں. کئی لوگوں کو اعتراض ہو رہا ہے کہ اس کو ختم کریں, تو میں کوشش کر رہا ہوں اس کو میں مارکیٹ سے شارٹ کروں. ہمارے اپنے رشتہ داروں نے کہا ہے کہ جو بڑے خاندان کے بڑے بزرگ ہیں, تقیہ کلام بن چکا ہے نا, تو اس لیے میں تھوڑا سا کوشش کر رہا ہوں. تو میں چونکہ یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھتا رہتا ہوں مختلف قسم کے, موٹیویشنل اسپیکرز کی بھی, ہیلتھ سے ریلیٹڈ جو ویڈیوز ہیں وہ بھی دیکھ لیتا ہوں, علماء کی بھی دیکھ لیتا ہوں, فرقہ پرستوں کی بھی دیکھ لیتا ہوں. تھوڑا بہت, زیادہ تو نہیں ٹائم ملتا, لیکن تھوڑا بہت اپنے ٹائم کا کچھ حصہ اس میں سرو کرتا ہوں تاکہ پتہ رہے دنیا میں ہو کیا رہا ہے. تو افسوس اس پر ہے کہ زیادہ تر غلط ہی ہو رہا ہے. ایک تو وہ ہے کہ جو بالکل ہی غلط ہے, یعنی جو بے حیائی کا ایک طوفان ہے, وہ تو سبھی ہی مانتے ہیں غلط ہے. اس کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں کہ صحیح کا لیبل لگا کے جو غلط ہو رہا ہے وہ بھی بہت زیادہ ہو رہا ہے. اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں, مثال سے بات سمجھ میں آتی ہے. کچھ دن پہلے ایک ماہر نفسیات, ماہر نفسیات کو میں اس لیے سنتا ہوں, یعنی مہینے میں ایک دو دفعہ کوئی نہ کوئی ماہر نفسیات کا کلپ میری نظر سے گزرتا ہے کہ کوئی ایسا ٹاپک ہوتا ہے جس پہ وہ لوگوں کو گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں. تو میں دیکھتا ہوں کہ یار یہ کیا کہہ رہے ہیں, ہو سکتا ہے ہمیں بھی کچھ سیکھنے کو ملے. لیکن اکثر جو باتیں کر رہے ہوتے ہیں وہ عملی زندگی میں قابل عمل, یعنی وہ عملی زندگی میں مؤثر نہیں ہوتی. قابل عمل تو ہوتی ہیں لیکن ان کا فائدہ نہیں ہوتا. تو میں دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ اسلام کی محبت دل میں پیدا ہو رہی ہوتی ہے, کہ اسلام کی اگر گائیڈنس نہیں ہے نا, مذہب آپ کے پاس نہیں ہے, تو آپ اپنے لیے فیصلہ نہیں کر سکتے کہ کیسے چلنا ہے, دوسرے کو کیا بتاؤ گے. کچھ جنگیں گھروں کے اندر بھی ہو رہی ہیں, وہ اس نوعیت کی تو نہیں ہے, لیکن جو بڑی جنگیں ہوتی ہیں ان میں تو ہاتھ پاؤں ٹوٹتے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت رکھے, لوگ شہید ہوتے ہیں. جو گھروں کے اندر جنگیں ہوتی ہیں نا, اس میں برین ہیمریج ہوتے ہیں, قتل کا مقدمہ بھی نہیں چلتا, بندہ مر جاتا ہے, کیس کسی پہ بھی نہیں ہوتا. ایسا ہی ہوتا ہے نا, کسی پہ کیس نہیں ہوتا. بیٹا باپ جو ہے اپنے بیٹے کی وجہ سے ڈپریشن میں چلا گیا, اس کی حرکتیں, اور ایک دن انتقال ہو گیا. مرا کس کی وجہ سے ہے؟ بیٹے کی حرکتوں کی وجہ سے, لیکن بیٹے پر کوئی کیس نہیں بنتا, وہی سب سے زیادہ رو رہا ہوتا ہے بیٹا. تو گھروں کے جو جھگڑے ہیں, لوگ ایسی ویڈیوز زیادہ دیکھتے ہیں کیونکہ اس میں تو سب بھگت رہے ہوتے ہیں نا ان چیزوں کو, بیٹے اور باپ کا جھگڑا, بیٹی اور ماں کا جھگڑا. ماں بیٹیوں میں بڑی تکراریں ہوتی ہیں آج کل, سنتے ہی نہیں کسی کی. دفتروں میں جھگڑے اور پڑوسی میاں بیوی کے جھگڑے, وہ تو مشہور ہیں. تو یہ جو جھگڑے ہیں نا, یہ یعنی ہر شخص چاہتا ہے گھروں میں آپس میں کیا ہو, محبت, کیونکہ اللہ نے سکون کے لیے تو گھر بنایا نا. بھائی کیا خیال ہے, سکون کے لیے کیا بنایا اللہ نے؟ اگر گھر میں ہی سکون نہیں ہوگا تو پھر سمجھو کہ موت یقینی ہے, مرے گا تھوڑے دنوں میں, پاگل ہو جائے گا یا مر جائے گا, یا تو پاگل ہوگا یا پاگل ہو کے بھی بالآخر مرے گا, یعنی جلدی مر جائے گا. تو اب اس قسم کے جو ویڈیوز ہیں ماہر نفسیات اس پہ بہت بول بتاتے ہیں کہ یوں ایکچولی یوں ہونا چاہیے, ایکچولی یوں ہونا چاہیے. تو میں کچھ سنتا ہوں بہت ہی معذرت کے ساتھ, وہ سوائے دو چار انگلش کے الفاظ کے نا, اور کچھ نہیں ملتا اس میں, کوئی گائیڈنس نہیں ملتی.
مثلاً زیادہ تر کی باتیں یہ ہوتی ہیں کہ ہمیں کمپرومائز کرنا سیکھنا چاہیے، دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ بہت اچھا لفظ ہے، یقیناً دوسرے کو سمجھنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے، لیکن کیا سمجھیں دوسرے کو؟ کیا سمجھنے کا مطلب کیا ہے؟ کیا سمجھیں؟ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ وہ کہنا کیا چاہ رہا ہے. پتہ ہے بھائی کیا کہنا چاہ رہی ہے؟ ٹھیک ہے، وہ دوسری شادی سے روکنا چاہ رہی ہے اصل میں، یا وہ یہ چاہ رہی ہے کہ اپنی اماں سے نہ ملا کرو، اپنی بہنوں سے نہ ملا کرو، یہ کیا چاہ رہا ہے؟ تو بہرحال اب میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاتا، لیکن یہ کہ ایک اصولی بات دیکھیں، شریعت نے کتنی اتنا اچھا ہمیں گائیڈ کیا ہے اس بارے میں، کتنا اچھا گائیڈ کیا ہے. تو وہ دو چار انگلش کے الفاظ گھما کے ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر کر کے نتیجہ کچھ بھی نہیں نکلتا اس کا. تو میں کہتا ہوں کہ یار یہ اللہ کا کتنا بڑا فضل ہے کہ اللہ نے ہمیں اتنا پڑھا لکھا نہیں بنایا، ٹھیک ہے نا، اتنا پڑھا لکھا نہیں بنا. ایک بات خوب اچھی طرح سمجھ لیں، میں اکثر ایک چیز اپنے بیان میں کہتا ہوں کہ جو چیزیں انسان کے لیے انتہائی ضروری ہیں وہ چیزیں اللہ نے انسان کو خود سے سکھا دی ہیں، سمجھ رہے ہو؟ اور جو چیز جتنی ضروری ہے اللہ نے اس کے حصول کو اتنا ہی سستا کر دیا ہے. بھائی جو چیز جتنی ضروری ہے اس کا حصول اللہ نے اتنا ہی سستا کر دیا ہے، کیونکہ اللہ کوئی تاجر نہیں ہے، بزنس مین نہیں ہے. ارے بھائی عام حالات میں جب کوئی تجارت کرتا ہے جتنی ضروری چیز ہوگی اتنی مہنگی کرے گا نا، کہ یار یہ تو لوگوں کی ضرورت ہے، یہ تو خریدنا ہی خریدنا ہے، 10 لاکھ میں بیچو تو بھی لوگ لیں گے، وہ قیمت بڑھائے گا. لیکن اللہ کوئی تاجر نہیں ہے، اللہ غفور الرحیم ہے. تو جو چیز جتنی ضروری تھی اللہ نے اتنی سستی کر دی، اس کا حصول آسان بنا دیا. مجھے ایک بات بتاؤ، روٹی زیادہ ضروری ہے یا پانی؟ اچھا پہلے تو ایک بات بتاؤ، روٹی زیادہ ضروری ہے یا گھر اور گاڑی؟ روٹی، سو تو فٹ پاتھ پہ بھی جائے گا آدمی، تو روٹی کا حصول آسان ہے یا گھر کا؟ روٹی کا آسان ہے، حالانکہ روٹی کے بننے میں قدرت، یعنی روٹی کا بننے کا پروسیس بہت مشکل ہے. گھر بنتا ہے سیمنٹ اور بجری سے، جو اسی زمین سے نکلتا ہے بغیر کسی، کوئی زیادہ اس میں کوئی کلاکاری نہیں ہوتی. اور گھر مٹی کا بھی بن جاتا ہے، یہیں سے گارا اٹھاؤ، پانی ڈالو، بھوسا ڈالو، اور اینٹیں بنا کے اور پتھر لا کے فٹ کر دو، گھر بن جائے گا. لیکن گھر بنانا مشکل ہے، روٹی کھانا، روٹی کا حصول آسان، حالانکہ گندم کے بننے کا جو پروسیس ہے وہ بہت مشکل ہے. وہ تو ابھی تک سائنسدان پڑھ رہے ہیں کہ کیسے بنتی ہے، ابھی تک پورا مسئلہ وہ حل نہیں ہوا ہے کہ گندم بنتی کیسے ہے، یعنی کیا کیا عمل ہوتا ہے. پودے کو اور نباتات کو مکمل تھوڑی پڑھا گیا ہے اب تک. پانی برسے گا آسمان سے، زمین کے اندر گوبر مٹی اور گارے کے ملاپ میں کیا کیا قدرت کی صناعی ہوتی ہے اور کیا کیا قدرتی عوامل ہوتے ہیں. اس کے بعد جا کے پودا نکلتا ہے، پھر اس میں خوشے، پھر اس میں گندم، ایک گندم سے ہزاروں گندم، پھر ان ہزاروں میں ہر ایک میں ہزاروں کو پیدا کرنے کی صلاحیت. یہ بڑا مشکل کام ہے، اس کو تو ہزاروں سال سے پڑھ رہا ہے انسان، اب تک پوری طرح سے پڑھ نہیں سکا کہ یہ ہو گیا رہا ہے. کتنا مشکل پروسیس، مگر اللہ نے ہمارے لیے بہت آسان، اللہ نے کہا یہ تمہیں نہیں کرنا، تم نے خالی بیج ڈالنا ہے، پانی برسے گا آسمان سے اور میں ہزاروں گندم پیدا کر دوں گا، کھاؤ پراٹھے بنا بنا کے کھاؤ. ہم نے بھی صبح پراٹھا کھایا الحمدللہ. حکیم صاحب نے بولا یہ گلا صحیح نہیں ہوگا جب تک پراٹھا، میرا گلا ابھی بھی بیٹھا ہوا ہے. انہوں نے کہا پراٹھے وراٹھے چھوڑے، ہم نے کہا دنیا چھوڑ دے گا، پراٹھا نہیں چھوڑے گا، دنیا چھوڑ دیں گے پراٹھا نہیں. بھائی ناشتے کا مزہ ہی نہیں ہے بھائی، تو لیکن خیر چھوڑنا پڑے گا. ٹھیک تو کتنا مشکل پروسیس ہے، مگر قدرت نے ہمارے لیے بہت سستا کر دیا کہ ایک سے ایک ہزاروں پیدا ہوں گے، یعنی رزق کی کمی کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا.
अगर रिस्क की कमी हो रही तो हमारी अपनी हमाकत से ना, किसान बीज ही नहीं डाल रहा गंदम, या गवर्नमेंट पानी नहीं दे रही उसको, डैम ही नहीं बना रही, तो वो तो हुकूमत की नाअहली है ना, वो तो हुकूमत की नाअहली है, और हुकूमत हम ही बनाते हैं तो हमारी नाअहली हो गई। तो भाई जैसी बनाई है वही चीज़ मिलेगी, जो आपने जिसको ऊपर लेकर आए उस जो फैसले होंगे वहां से वो आप ही के फैसले हैं। तो कितना आसान कर दिया अल्लाह ताला ने, गंदम, आलू, प्याज, टमाटर 20 रुपए किलो, 30 रुपए किलो, 40 रुपए किलो, ज़रूरी इतना है कि आपके पास अगर घर ना हो आप फिर भी 60-70 साल की ज़िंदगी निकाल के चले ही जाओगे, कभी उसके ठेले के नीचे सो गए, कभी फुटपाथ के नीचे सो गए, 2-3 दिन नींद नहीं आएगी आपको क्योंकि आप गद्दे पे लेटने के आदी हैं। उसके बाद नींद ऐसी चीज़ है, वो भी ज़रूरी है, वो भी ज़रूरी चीज़ है ना, तो अल्लाह ने वो भी सस्ती कर दी है। अल्लाह ताला कहते हैं 2-3 दिन तू नहीं सोएगा तो मैं खुद ही गन पॉइंट पे सुलाऊंगा तुझे, बैठे बैठे फिर सो जाएगा। हमारे साथ ऐसा होता है सफ़र में, बाज़ दफ़ा नींद नहीं आती तो 2 दिन हो गए जागे हुए, उसके बाद फिर सफ़र में ही सो जाते हैं, ऐसा सोते हैं कि पुलिस आती है उठाने के लिए, क्योंकि अब मजीद नहीं सोता तो पागल हो जाता है ना। तो कुदरत कहती है कि नहीं भाई ये बहुत ज़रूरी है, अब ये ऑप्शनल नहीं है कि आप चाहें तो सो जाएं नहीं तो नहीं। कुदरत कहेगी जितने मर्जी काम हैं, जितने अहम तरीन काम भी हो, तुझ पे नींद पहले मुसल्लत करूंगा मैं। अल्लाह नींद मुसल्लत कर देते हैं, सो जाता है। बैतुल खला में बैठे बैठे बंदे सोते हुए देखे हमने, बहुत दिनों से जागे हुए थे, मजदूर गया वॉशरूम निकल ही नहीं रहा, आदमी को डर हुआ मर तो नहीं गया, पता चला सो रहा है वहां बैठा हुआ, 2-3 दिन से सोया नहीं था तो वहां सो गया। ये कुदरत की तरफ से है ना, जरूरी है तो आसान बना दिया कुदरत ने। तो सबसे यानी रोटी को अल्लाह ने आसान रखा, 20 रुपए में 10 रुपए में मिल जाती है, और जिनको नहीं मिलती तो सदका खैरात करके लोग खिला देते हैं, कहीं ना कहीं से हो ही जाता है इंतजाम। अब पानी ज्यादा जरूरी है या रोटी, रोटी से ज्यादा जरूरी क्या है? पानी। तो रोटी में तो फिर भी किसान को चाहिए, किसान क्या करता है, हल चलाता है, गंदम डालता है ज़मीन में, फिर पौधे उगते हैं, क्या ख्याल है? पानी के उसूल को और आसान बना दिया अल्लाह ने, क्योंकि वो ज़्यादा ज़रूरी है, डैम बना के तो हमारे लिए संभालना मुश्किल हो जाए, ये तो हम स्टोर ही नहीं करते, बस चीखते रहते हैं बच्चे ज़्यादा पैदा हो गए तो पानी कम हो जाएगा, ऐसा कुछ कोई कहानी नहीं है। इतनी इतनी बारिशें बरस रही हैं कि इनको स्टोर कर लो तो बरसाती मेंढकों की तरह भी बच्चे पैदा हो ना, वो उसमें तैरते रहेंगे डैमों में जाके, पानी ख़त्म नहीं होगा। ये जाहिल लोग हैं जो हम पर मुसल्लत होकर हमें सिखा रहे हैं कि कैलकुलेशन गलत कर करके बता रहे हैं कि इतना पानी ज़मीन में नीचे जा रहा है, इतना ऊपर जा रहा है, ये इतने पागल लोग हैं, सेंसलेस लोग हैं, ज़्यादा पढ़ लिख गए ना, ज़्यादा पढ़ लिख गए हैं। तो पानी से ज़्यादा क्या ज़रूरी है? हवा, सांस, क्या ख्याल है भाई? पानी से ज़्यादा क्या ज़रूरी है? पानी तो मेरे भाई दिन में 2-3 गिलास भी पी लो तो चल जाएगा आदमी, लिहाजा अल्लाह ने उसमें हमें ये कहा है कि इरादा करके पियो, जाओ पोस्तियों को नहीं मिलेगा पड़े हुए बैठे हुए प्यास लग रही है, उठ के कूलर की तरफ नहीं जा रहे, तो इतनी मेहनत कर, इतना सस्ता भी नहीं है कि कोई तुम्हारे मुंह में पाइप लगा के जाए। वो हमारे हजरत एक सुस्त आदमी का वाकया बयान किया करते थे कि 2 सुस्त आदमी लेटे हुए थे, तो बेर आके गिरा ना, बेरी के दरख्त के नीचे लेटे हुए थे, एक ने दूसरे से कहा ओए तू ये मेरे मुंह में उठा के डाल दे, दूसरा डाल ही नहीं रहा। तो इतने में एक घुड़सवार करीब से गुजरा, इसने उसको आवाज़ दी भाईजान ज़रा काम है, वो आया कह रहा यार ये बेर जो है ना मेरे मुंह में उठा के डाल दो। उसने कहा कमबख्त तू इतना नहीं कर सकता कि बेर अपने मुँह में उठा के डाल ले, और अगर नहीं डाला जा रहा था तो मुझे बुलाने की, कही जो तेरे साथ लेटा हुआ है इसको बोलता ना। तो वो दूसरा बोला मैं क्यों डालूं इसके मुंह में बेर, कह रहा मैं लेटा हुआ था, वो उधर आया कुत्ता मेरे ऊपर पेशाब करने लगा, मैंने इसको बोला हटा ही नहीं रहा था मैंने इसको बोला कि हटा, ये हटा ही नहीं रहा था, मैंने कहा अब जब तूने मेरा काम नहीं किया तो मैं भी तेरा काम नहीं करूंगा। एक लड़का सुस्त था ना, तो अब्बा उसके परेशान थे, रफी भाई सुन लें अच्छी तरह से, इनकी बात नहीं है वैसे इनको समझाने के लिए, ये आगे लोगों को बताते हैं ना ऐसे वाकयात तो फ़ायदा होता है लोगों को। तो वो जो काम बाप बेटे को कहे वो बेटा करके ही ना दे, बाप तंग आ गया यार इस कमबख्त को मैं क्या इलाज करूं। तो एक दिन अब्बा एक मशीन लेकर आया,
और अब्बा ने बेटे से कहा, बेटा तेरी आदत को मलहूज रखते हुए मैं एक मशीन लेकर आ जाऊं, बटन दबा के हर काम करेगी, बटन दबाएगा चाय आएगी, बटन दबाएगा पानी आएगा, अब तेरी जिंदगी में सुकून आ जाएगा, तुझे कुछ करना नहीं पड़ेगा, बटन दबा के हर काम होगा। बेटा कहता है, अब्बा बटन कौन दबाएगा इसका, उसके लिए भी कोई मुलाजिम ले आते। तो ये सुस्ती जो है ना, सुस्ती जितनी पैदा होगी ये बढ़ती चली जाती है। अगर आप मशीनी जिंदगी में आना चाहते हैं, खुद कुछ नहीं करना चाहते, तो कुछ दिनों के बाद मशीनों को इस्तेमाल करते हुए भी आपको सुस्ती महसूस होगी, जैसे कि हो रहा है। देखो पहले लोग लंबे लंबे सफर पैदल करते थे ना, अब गाड़ियों में जाते हैं, लेकिन अब गाड़ी में जाते हुए भी सुस्ती होती, कौन यहाँ से वहाँ जाए। बाइक पे जाते हुए भी सुस्ती हो रही, यार कौन दूध लेने जाए। वो बेगम बोली, भाई 6 अंडे लेकर आओ। कह रहे मैं अंडे के बगैर ही पराठा खा लूंगा, मैं नहीं ला रहा। यही तो है, पुराने जमाने का आदमी आके देख ले, बोले यार तुम्हें तो फ्री एक किक मारी और झूम करके पहुंचे। तो जितना सुस्त इंसान बनता है बनता चला जाता है, और जितना चुस्त बनता है चुस होता चला जाता है। तो खैर मैं ही अर्ज कर रहा था, पानी को अल्लाह ने और ज्यादा आसान बनाया, और हवा को उससे भी ज्यादा, ऑक्सीजन की जरूरत हमें पानी से भी ज्यादा है। तो उसमें अल्लाह ने हमें दो सहूलतें दे दी। एक सहूलत तो ये दी कि फ्री फोकट में 23% ऑक्सीजन हवा में छोड़ दी। पता नहीं रिसर्च बदल गई हो, तो पुरानी रिसर्च तो 23% की थी, अब का मुझे नहीं पता ऑक्सीजन आजकल कितनी फीसद चल रही है। हमारे यहाँ तो 5-6% से ज़्यादा। ये स्विट्जरलैंड की रिपोर्ट पेश की है साइंसदानों ने कि हवा में ऑक्सीजन का तनासब कितना होता है। लियारी के पानी का पता है ना फॉर्मूला, हाइड्रोजन डाईऑक्साइड है ना जो आम पानी होता है। तो किसी ने लियारी के स्टूडेंट से पूछा कि पानी का फॉर्मूला बताओ, उसने कहा NH4ClHDLABCD करके कुछ बना दिया। उसने कहा ये क्या, उसने कहा लियारी के पानी का यही फार्मूला है। वो जो हाइड्रोजन डाईऑक्साइड है ना, वो पानी है जो आसमान से नाजिल हुआ और आपने गिलास में जमा कर लिया, वहीं से दरमियान में उसको कहीं गिरने नहीं दिया। तो ऑक्सीजन का हुसूल अल्लाह ने और भी ज़्यादा आसान बना दिया। अगर अल्लाह हवा में फ्री में छोड़ देता इतना भी काफ़ी नहीं था, हमें यूं कह देता कि सांस लोगे तो फेफड़ों में जाएगा, तो हम तो सारे दिन बैठ गए सांस ही लेते रहते, भाई ज़रा मुझे सांस लेने दो, ऐसे ऐसे सांस लेते, फिर बात करके थोड़ी देर के लिए पॉज का बटन दबा देते, इतनी देर में हमारे फेफड़े फड़फड़ाना शुरू कर देते। तो अल्लाह ने कहा ये बहुत ज़रूरी, तो ये तुम्हारे इरादे के बगैर तुम्हारे फेफड़ों में जाएगी। तुम्हें सांस नहीं लेना हो तो इसके लिए तो इरादा करना पड़ेगा, सांस लेने के लिए इरादे की ज़रूरत, बोलो ना यार, फिर आ गया ना, बोलो ना यार, सांस लेने के लिए इरादे की ज़रूरत नहीं है। तो याद रखो, घर में मोहब्बत से रहना ये भी हमारी ज़रूरत है। घर जो है ना, घर ये सुकून के लिए बनाया है अल्लाह ने। जअला लकुम मिन अनफुसिकुम अज़्वाजा लितस्कुनु इलैहा, घर बनता है निकाह के बाद, घर बनता है ना भाई, शादी होती है तो एक घर आबाद होता है, फिर बच्चे पैदा होते हैं तो एक घर का वजूद। घर कोई बहरिया टाउन के बंगलों को थोड़ी कहते हैं, घर का मतलब भाई, वरना तो होटल भी होते हैं, बड़े बड़े होटल हैं बिल्कुल बंगलों जैसे होते हैं, लेकिन वो घर नहीं कहलाते, वो होटल कहलाते हैं। तो घर का मतलब जहाँ रिलेशन हो, जहाँ ताल्लुक हो, मोहब्बत हो, कोई आपका इंतज़ार करे, कोई किसी का आप इंतज़ार करो, कोई आपके मातहत हो, आप किसी के मातहत हो, ये एक जो रिलेशन कायम होता है, इट इज़ कॉल्ड घर। क्या ख्याल है, इट इज़ कॉल्ड घर। वही जो होम और हाउस का फ़र्क है, हाउसिंग स्कीम होती है, होमिंग स्कीम मैंने अब तक नहीं सुनी। वजह उसकी ये है कि वो बहरिया टाउन वाले कहते हैं हम हाउस बना के दे सकते हैं, होम बनाना ही आपकी जिम्मेदारी है, ये हमारे बस में थोड़ी है। ऐसा ही होता है ना भाई, हाउस को होम बनाना ये किसकी जिम्मेदारी है, ये कोई बिल्डर का काम थोड़ी है। तो अल्लाह ताला ने घर जो रखा है ना, घर ये जानवरों को भी दिए हैं, बहुत से जानवर घर बना के रहते हैं। शेर की कछार होती है, वो शिकार करके आता है, इधर उधर दहशतगर्दी करके आके जब सुकून से बैठना होता है, जहाँ उसको कोई चीता बीता छेड़े नहीं, तो उसके लिए कहाँ दाखिल हो जाता है वो, अपनी बोल खुद ही बोल लिया करें तक, वो कछार में दाखिल हो जाता है।
सांप जब खतरा महसूस करते हैं कहाँ घुसते हैं? बिल में। और अगर वहाँ सांप नहीं बैठे हुए, उसको ताने देने के लिए बैठी हुई हो, वो बिल में घुसेगा? बोलो भाई, नहीं जाएगा। वो सांप बिल में घुस के आता इसलिए कि यार यहाँ ये अपना ठिया ठिकाना है, सुकून मिलेगा, यहाँ आराम से तमीज से जिंदगी गुजारेंगे, जब भूख लगेगी या कोई मसला होगा बाहर निकलेंगे, इंजॉय करेंगे, ये सुकून की जगह है। चूहे अपने बिलों में घुसते हैं, बिल्लियां भी घर बनाती हैं अपना ठिकाना। जब बच्चों की पैदाइश का वक्त आता है बिल्ली की, तो वो कोई सूटेबल जगह तलाश करती है जहां अपने बच्चों की अच्छी तरह से तरबियत कर सके। बिल्लों के खतरात से इंसानी नुमा बिल्ले भी उसको परेशान ना करें, और जो सच्ची मुच्ची के बिल्ले हैं वो भी परेशान ना करें। तो बड़े तमीज से खरगोश भी ऐसा ही करती, खरगोश की जो मादा है वो भी ऐसा ही करती है, वो तो बाकायदा डेकोरेट करती है अपने घर को। जब बच्चे देने का वक्त आता है तो अपने जिस्म के बाल नोच के कारपेट की तरह ज़मीन पर बिछा देती है, टेम्परेचर मेंटेन रखती है, बहुत कुछ करके उसको पता है मेरे बच्चे यहाँ सुकून इत्मीनान और अमन और शांति के साथ पलेंगे। तो भाई जो इंसान जो तहजीब में सबसे आगे है, घर उसकी भी ज़रूरत है। जाल लकुम मिन बुयूतिकुम सकना, अल्लाह ने कुरान में कहा, अल्लाह की नेमत है कि उसने तुम्हारे घरों को ठिकाना बनाया, सुकून की मस्कनत की रहने की जगह बनाया। परिंदों के घोंसले होते हैं, सारा दिन आउटिंग करके जॉब करके शाम को अपने घोंसले की तरफ लौटते हैं। अब चिड़ा आया शाम को अपने घोंसले की तरफ, चिड़िया ने मुंह बना के रखा हुआ है वहां पे, तमीज से बात ही नहीं कर रही हैं। कबूतर आया 12 घंटे की ड्यूटी, कबूतरों में 12-12 घंटे की, उनके यहाँ लेडीज भी जॉब करती हैं कबूतरों में, 12 घंटे कबूतर, 12 घंटे शायद गोरों ने यहीं से लिया हो। तो अब वो जब आया और कबूतरी का मुंह बना हुआ है, वो तमीज से बात ही नहीं कर रही कबूतर से, बोली तू क्या बाजरा लेकर आया है? भाई देखो, कबूतर जो लेकर आएगा ना बच्चों को खिलाने के लिए, कबूतरी सबर शुक्र से गुजारा करती है। ऐसा ही होता है ना, कबूतर दाना लेकर आता है अपने बच्चों के मुंह में डालता है। हमने तो कबूतर भी पाले हैं, देखा है ये सारा मंजर, बड़ा ज़बरदस्त खूबसूरत मंजर होता है। जैसे ही उसको पता होता है ना कबूतर के बच्चों को अब्बा आने वाले हैं, वो मुँह खोल के बैठे हुए होते हैं, ऐसे मुँह खोल के बच्चे, क्या अल्लाह की एक, मुझे तो बड़ा शौक है जानवर पालने का, बड़ी फितरत की उसमें। और ये खुदा की कसम वो बड़े बदबख्त हैं जो ये कहते हैं ये चीज़ें खुद से बनी हैं, जो एथियस है ना अल्लाह का इंकार करने वाले, खुद से ये जज्बात पैदा नहीं हो सकते, मशीनें बनती हैं खुद से, बेजान चीजें वो भी नहीं बनती। तो ये जानदार जज्बात एहसास रखने वाला, मोहब्बत नफरत करने वाला, ऐसे जज्बात अल्लाह ने रखे कि जब गम होता है तो आंखों से आंसू बह के बताता है, खुशी होती है तो हंस के बताता है। ये जज्बात की खुद ब खुद सारी चीजें कैसे पैदा हो गई? उस कबूतर के दिल में किसने डाला कि तेरे बच्चे तेरा इंतजार कर रहे हैं, खुद भी खा और उन बच्चों के लिए दाना भी जमा कर। उसको किसने बताया कि ये तेरे स्पर्म से पैदा होने वाले अंडे हैं जिनसे ये बच्चे निकले हैं? क्या उसने भाई मेडिकल साइंस पढ़ी है क्या? उसको क्या पता कि ये बच्चे जो है ना अल्लाह ने मेरे बॉडी से पैदा किए हैं, तभी तो इसलिए इतनी मोहब्बत कर रहा है वो। उन्हीं बच्चों में आप दूसरे कबूतर के बच्चा ला के रख दें, वो ज्यादा खूबसूरत, उठा के मार देगा, फौरन बाहर फेंक देगा उसको, बोलेगा मेरा नहीं है, डीएनए की जरूरत भी नहीं है। कबूतर को पता होता है मेरा है, गोरों को नहीं पता होता, गोरों को नहीं पता होता ये किसका है, हकी बता रहा हूँ। लोग सुबह शाम तारीफ करते हैं ना, वो हमसे अच्छे, वो हमसे अच्छे, वो कबूतर से भी अच्छे नहीं हो आप, ठीक है कुछ चीज़ें अच्छी हैं मानता हूँ, लेकिन इसकी वजह से आप अच्छे नहीं बन गए, बड़ी बड़ी बुराइयाँ हैं। तो कबूतर के बच्चे मुँह खोल के बैठे हुए होते, कबूतर दाना लेकर आएगा और बच्चों के मुंह में जितना अल्लाह ने उसको रिज़्क दिया, वो कहता है चलो भाई आज इतना ही मिला, आज बारिश थी उसकी वजह से ज़्यादा माल मिला नहीं है, गुजारा करो। कबूतरी भी गुजारा करती है। अगर कबूतरी ताना देना शुरू कर दे, चार दाने उठा के ले आया, बच्चों की फ्यूचर की फिक्र नहीं है, तो कबूतर घर आना छोड़ देगा, वो दूसरी कबूतरियों में मुँह मारना शुरू करेगा कमबख्त। वो कहेगा ये बच्चे लेके चली जाओ। तो जानवरों का तो अल्लाह ने सिस्टम बना दिया ना, कबूतर कबूतरी को ताना देगा, कबूतरी भी जाती है दाने ले आती, कबूतर कहता है भाई बच्चों की माँ है मुझसे यकीनन ये खैरख्वाह होगी, क्या ख्याल है? और वो कबूतरी भी कहती है बच्चों का बाप है, अगर इसको आज दाना पानी कम मिला है तो भाई कुदरत की तरफ से ऐसा इंतज़ाम होगा, कोई बेरोज़गारी के ताने नहीं देती, ठीक है ना। हाँ अगर वो देखे कि कबूतर वहीं पड़ा हुआ है कम बहुत उड़ ही नहीं रहा,
پھر یقیناً کبوتری کا رائٹ ہے کہ وہ اس کو تانے دے دے کے مار دے، پھر اس کا حق ہے. تو جتنے جانور ہیں دن رات کی ٹینشن کے بعد آتے کہاں ہیں؟ ٹھکانے میں، آشیانے میں. انسان کے لیے بھی اللہ نے گھر بنائے ہیں. قرآن کے الفاظ ہیں، جعل لکم من بیوتکم سکنا، کہ اللہ نے تمہارے لیے گھروں کو رہائش کی جگہ بنایا. سکنا جو ہے نا، یعنی رہائش کی جگہ. اور اللہ نے یہ بھی فرمایا، گھر بنتا ہے ریلیشن سے. جعل لکم من ازواج، جعل لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیہا، اللہ نے تمہارے لیے جوڑے پیدا کیے تاکہ تم سکون حاصل کرو. تو نکاح ہوتا ہے، گھر وجود میں آتا ہے، اور اللہ نے بتایا کہ یہ جو تمہارے گھر میں آئی ہے اس سے تمہیں کیا ملے گا؟ سکون ملے گا. تو پتہ چلا یہ تو سارا پروسیس ہے کس کے لیے؟ سکون کے لیے بھائی. اور ہمارے ہاں زیادہ تر ٹینشنوں کے واقعات گھروں کے ہوتے ہیں. جن کے گھر نہیں ہیں وہ سکون سے ہیں، اور جن کے گھر ہیں وہ ڈپریشن کی گولیاں کھا رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے معاشرے میں کوئی بہت ہی الٹا کام ہو رہا ہے جو بالکل فطرت سے ہٹ کر ہے. کیا ایسے یار، کیوں سمجھ میں کیوں نہیں آ رہا؟ دیکھو روٹی پیٹ بھرنے کے لیے ہے نا، روٹی سے پیٹ نہیں بھر رہا، اس کا مطلب وہ بہت ہی کچھ ایسا چیز آپ نے کھائی بھی ہے، یا کچھ ایسا لائف سٹائل ہے کہ آپ کا تو میدا ہی الٹا کام کر رہا ہے. ارے کسی کمبخت کی پانی سے پیاس نہ بجھے، چلو کولڈ ڈرنک سے نہیں بجھ رہی پیاس، سمجھ میں آتا ہے یار کولڈ ڈرنک نہیں بجھ رہی. تو کولڈ ڈرنک تو اللہ نے پیدا تھوڑی کی ہے پیاس بجھانے کے لیے، کسی کی بجھتی ہے کسی کی نہیں. بعض لوگ کولڈ ڈرنک پیتے ہیں نہیں بجھتی، چائے سے نہیں بجھ رہی سمجھ میں آتا ہے، دودھ سے نہیں بجھ رہی، پانی سے تو بجھنی چاہیے نا. کمبخت کی پانی سے پیاس نہیں بجھ رہی، اس کا مطلب باڈی میں تھوڑا بہت فالٹ نہیں ہے. میرے یہ سمجھانے سے بھی اگر سمجھ میں نہیں آ رہا تو تھوڑا بہت فالٹ نہیں ہے. اتنی اچھی مثال دے کے بھی اگر سمجھ میں نہیں آ رہا تو میرے بھائی جن کی نہیں آ رہا، یہاں تھوڑا سا فالٹ بہت بڑا فالٹ ہے، بہت بڑا فالٹ ہے. میں نے وہ بیان ریکارڈ کروایا تھا نا کہ عورتیں بچے پیدا کرنے سے صحت اچھی ہوتی ہے، خراب نہیں ہوتی. وہ پورا میں نے پورے ڈاکٹروں کی رپورٹیں بھی پیش کر دی جو نوبل پرائز ڈاکٹر ہیں یو کے کے، کہ عورت کا حمل روکنے سے بیڑا غرق ہوتا ہے، موٹاپا آتا ہے. اس میں بھی میں نے یہی دلیل دی کہ جو چیز نیچر ہے وہ صحت کے لیے اچھی ہوتی ہے، خراب تھوڑی ہوتی ہے. وہ میں نے کل اپنا کلپ دیکھا، اس کے نیچے جو لوگوں نے الٹی سیدھی باتیں کی ہیں. ارے تم دلائل کو نہ سمجھنا چاہتے ہو نہ ماننا چاہتے ہو، تم انگریز کے پٹھو ہو، کمبخت ہو، تم دم ہلاتے رہو ساری زندگی. تمہارے اندر، آپ کو نہیں کہہ رہا جو اس نے کمٹس کیے تو اس کو کہہ رہا ہوں، تمہارے اندر سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں ختم. تمہیں جو لائن پہ لگا دیا نا دو بچے، تو بس تم اسی پہ لگے رہو، برباد کر دو اپنی بیویوں کی صحت بھی، اپنی صحت بھی، اور اپنا خاندان بھی تباہ کر دو. بچے تو ہوتے ہی دو کے بعد ہیں، گھر تو بنتا ہی دو کے بعد تو بچوں کی شروع ہوتے ہیں، کہ جن کا ایک گیدرنگ ہوتی ہے، آپس میں کھیلتے ہیں. تو ایک لائن پہ لگا دیا، بس اسی پہ سب چلتے چلے جا رہے ہیں. تو گھر کس کے لیے بنایا اللہ نے؟ سکون کے لیے. ایک گھر میں سکون نہ ہو تو چلو بات سمجھ میں آتی ہے کہ بھائی کبھی کبھار ہزاروں میں کوئی ایک بیمار بھی پیدا ہو جاتا ہے نا. ہر گھر میں لڑائیاں، ہر گھر میں بے سکونی، لاکھوں میں ایک آدھ گھر ہوگا جس میں سکون ہوگا. بھائی کم بہت بھائی سے بات نہیں کر رہا، بہن بہن سے بات نہیں کر رہی، جٹھانیاں، نندوئی، ساسیں، وہ تو ایک مستقل ٹاپک ہے. باپ اور اولاد میں نہیں بن رہی، ماں بیٹی میں نہیں بن رہی، میاں بیوی میں نہیں بن رہی. تو اس کا مطلب ہے کہ معاشرے میں کوئی چھوٹا موٹا فالٹ نہیں ہے بھائی، یہ تو جانور پھر ہم سے اچھے ہیں. کیا خیال ہے بھائی جان؟ ہم سے اچھے جو پھر کبوتر نکلا، چڑے نکلے ہیں بھائی. ہمیں آفس میں سکون مل رہا ہے، گھر میں نہیں مل رہا. یہ تو بہت ہی بہت بڑا فالٹ آ رہا ہے معاشرے میں، اور یہ ان میں تو بہت ہی زیادہ ہے جن کی ہم تقلید کرتے ہیں. تبھی وہ تو کرتے ہی نہیں نا، 40 سال تک گھر بناتے ہی نہیں ہے کہ سکون سے زندگی گزرنے دو، 40 سال کے بعد دیکھیں گے. ان کو پتا ہے کہ اگر پہلے سے کر لیا تو عذاب میں آ جائیں گے. تو اس کا مطلب اس معاشرے میں ہم سے بھی زیادہ ٹیکنیکل فالٹ ہے، کوئی بہت بڑا فالٹ ہے. تو وہ فالٹ کیا ہے؟ کیا خیال ہے؟ سمجھنا چاہتے ہیں؟ بہت بڑا فالٹ ہے. اور ماہر نفسیات اکثر اس فالٹ کو ہائی لائٹ نہیں کرتے، کیونکہ وہ خود اس فالٹ میں مبتلا ہوتے ہیں.
الحمدللہ سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات. یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی, یہ بھی میں چھوڑ رہا ہوں آہستہ آہستہ, سمجھ میں آ رہی ہے بات. وہ اکثر اس فالٹ میں مبتلا ہیں. وہ کیا ہے فالٹ؟ کہ جب تک حقوق کا دائرہ کار متعین نہیں کیا جائے گا کبھی بھی اتحاد اور محبت پیدا نہیں ہو سکتی. اس کو ایک اور اسٹائل میں بیان کرتا ہوں, دوسرے اسٹائل میں. جب تک ظلم ختم نہیں ہوگا گھر میں محبت پیدا نہیں ہوگی, اور ظلم کو جب تک ڈیفائن نہیں کیا جائے گا کہ ظلم کی ڈیفینیشن کیا ہے, ظلم ختم ہو نہیں سکتا. نہیں آ رہی بات. جو مذہب کو فالو نہیں کرتے خدا کی قسم لا الہ الا اللہ قیامت تک الٹے لٹک کے پی ایچ ڈی کر لیں نفسیات میں, وہ ظلم کی ڈیفینیشن بیان کر ہی نہیں سکتے کہ ظلم کہتے کسے ہیں. کیونکہ ظلم کہتے ہیں کسی کا حق ادا نہ کرنا. جب آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا اس کا حق ہے کیا, تو ادا نہ کرنا اور کرنا کیا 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 ڈیفینیشن ہوگی, پتہ کیسے چلے گا کہ حق کی ادائیگی کیا ہے اور عدم ادائیگی کیا ہے؟ کیونکہ حق کی ادائیگی کس کا کس پر کتنا حق ہے, کیا حق ہے, وہ نہیں ادا کرے گا تو لڑائیاں ہوں گی نا. میں سمجھ رہا ہوں کہ اس کا مجھ پر حق ہے, وہ سمجھ رہا ہے کہ ہے ہی نہیں, تو کیسے معاملہ چلے گا؟ یہ فیصلہ کون کرے گا کہ یہ مطالبہ درست ہے یا غلط ہے؟ یا تو یہ اسلام بتائے گا. اسلام اگر نہیں بتاتا تو پھر پوری کائنات بیٹھ کے یہ ڈیفائن ہی نہیں کر سکتی کہ کس کے کس پر کیا حقوق ہے, اس میں اختلاف پیدا ہوگا. بعض دفعہ کلچر بتاتا ہے کہ کس کا کس پر کیا حق ہے, وہ کلچر غلط بتا رہا ہوتا ہے, ساری دنیا کہہ رہی ہے کلچر غلط ہے. دیکھو کلچر تو یہ کہتا ہے عورت کو چاہیے کہ جہیز لے کر آئے, کیا خیال ہے, کہتا ہے کہ نہیں کہتا؟ لیکن ساری دنیا کہتی ہے یہ کلچر غلط کہہ رہا ہے. انڈیا میں جہیز نہ لانے پر جلا دیا گیا بہوؤں کو, ایسے واقعات ہوئے, اس لیے کہ وہ کہہ رہے ہیں ظلم کیا, ہمارے جہیز کیوں نہیں لے کر آئی. ملکی قوانین بعض دفعہ بتاتے ہیں تو ملکی قوانین عاجز ہیں یہ بتانے سے کہ کس پر کس کا کیا حق ہے. آپ پوچھ لو جو لا ہے نا, اس آپ بولو بھائی یہ نہیں چاہیے, یہ نہیں چلے گا گھر میں. اختلاف اور لڑائی کو ختم کرنے کے لیے سب سے پہلا اصول یہ ہے کہ آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے, باپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ مجھ بیٹے کے اوپر میرے کتنے حقوق ہیں. میں اس حد تک بیٹے کو اپنا پابند بنا سکتا ہوں, اس سے آگے مجھے اللہ نے حق نہیں دیا, اس سے آگے یہ خدا نے میرے بھی اختیارات سلب کر لیے ہیں. شوہر کو پتا ہونا چاہیے بیوی کو میں اس حد تک اپنا پابند بنا سکتا ہوں, اس سے آگے کام میں اس سے بولو بھائی نہیں لے سکتا, یہ میرا رائٹ ہی نہیں ہے. عورت کو پتا ہونا چاہیے اس حد تک شوہر سے مطالبات منوا سکتی ہوں, اس سے آگے اللہ نے باؤنڈری کھینچی ہوئی ہے, مجھے آگے جانے کی اجازت نہیں ہے. ساس کو پتا ہونا چاہیے اس حد تک بہو میری خدمت کرنا اخلاقی ذمہ داری ہے, وہ بھی یہ پتا ہونا ہے اخلاقی ہے یا قانونی, یہ بھی پتا ہونا چاہیے. کچھ چیزیں اخلاقی ہوتی ہیں قانونی نہیں ہوتی, تو اخلاق کا دائرہ کار اخلاق کی حد تک ہی ہوتا ہے. ارے پڑوسیوں کے کو پوچھنا اخلاقی ذمہ داری ہے نا, آپ نہیں پوچھ رہے تو کیا وہ کیس کر سکتا ہے آپ کے خلاف؟ بھائی حدیث میں آتا ہے کہ وہ شخص مومن نہیں ہے جو خود پیٹ بھر کے کھائے پڑوسی بھوکا سوئے, لیکن آپ پیٹ بھر کے کھا رہے ہو پڑوسی بھوکا سو رہا ہے, گناہ ملے گا قیامت میں, لیکن اس بیس پہ پڑوسی آپ کے خلاف کیس نہیں کر سکتا, لڑ نہیں سکتا آپ سے. وہ حدیث میں تو آتا ہے تو پیٹ بھر کے کھا رہا ہے اور جو ہے نا میں بھوکا ہوں, گریبان پکڑ لیا, تو یہاں ظالم کون ہوگا؟ وہ پڑوسی ہوگا. بھائی اخلاقی ذمہ داری ہے کہ آپ پیٹ بھر کے کھا رہے ہو, لیکن آپ کی ہے, اس کی نہیں ہے, وہ نہیں مطالبہ کر سکتا. کچھ چیزیں اخلاقی ہیں, لیکن ہمارے ہاں کس کا کیا حق ہے یہ یونیورسٹیوں میں نہیں پڑھایا جاتا. ماہر نفسیات کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ حق کیا ہے, تو بےچارا گائیڈ کیسے کرے گا؟ ہائے ہائے کیسے سمجھائیں. ماہر نفسیات بےچاروں کو پڑھا ہی نہیں ہوتا, اسلام پڑھیں گے تو پتہ چلے گا نا, انہوں نے تو گورے کو پڑھا ہے, گورے کو خود نہیں پتا, وہ اپنے گھروں میں سکون پیدا کر لیا. یہ نفسیات پڑھ کر آ رہے ہیں جرمنی کی یونیورسٹیوں میں, اور وہاں سے سیکھ رہے ہیں کہ گھروں میں جوڑ کیسے پیدا ہو. جنہوں نے ان کو پڑھایا اس پروفیسر سے پوچھو کہ تمہارے گھر میں جوڑ ہے, وہ کہے گا میرا تو گھر ہی نہیں ہے, اور اس لیے نہیں ہے مجھے پتا تھا گھر ہوگا تو پھڈے ہوں گے, تو ہم نے کہا ابھی 55 سال میں کریں گے شادی. وہ تمہیں بتائے گا گھروں میں جوڑ کیسے پیدا ہو. یار کیا تو رینجرز کا کیس ہے بھائی, خطرناک کیس بنانے والا ہوں آپ کے خلاف.
सारे मसाइल यहां से खड़े हो रहे हैं, घरों में झगड़े, लड़ाई, दफ्तरों में। भाई आपको पता ही नहीं है कि मैं कहां तक जा सकता हूं। देखो फौज में फट्टे कम होते हैं, पुलिस में भी, थाने में फट्टे कम होते हैं। वजह उसकी यह है कि एक रंग रूट को पता है कि ऑफिसर की बात मैंने माननी है, किन बातों को मानना है और कौन सी बात ऐसी है जो मेरे ऊपर लाजिम नहीं है। अगर कोई ऑफिसर मेरे से घर से पोछा लगवाना शुरू कर दे तो ये मेरे ऊपर, और ऑफिसर को पता है कि मैंने ये शुरू कर दिया तो मेरे खिलाफ केस भी हो सकता है। तो फट्टों का रेशो फौज में, पुलिस में सबसे कम है, क्योंकि कानून है, उनको लिखा हुआ है कि ये जिम्मेदारी है। दफ्तरों में भी फट्टे अक्सर कम होते हैं, क्योंकि बॉस को पता है कि ये एम्प्लॉय मेरा कितना ताबे है, इसको तनख्वाह इस चीज की, रिटर्न में लिखा हुआ होता है कि भाई तुझे इस चीज की तनख्वाह मिल रही है, तूने इतने बजे आना है, ये काम करके देना है, करेगा तो मेरी भला से, तू शक्ल का अच्छा है बुरा है, हैं भाई तुझे मलेरिया है, तुझे टीबी है, तुझे क्या है, तूने पोलियो की वैक्सीनेशन करवाई हुई है कि नहीं करवाई हुई, मुझे मेरी हेडेक नहीं है, यही होता है ना भाई, ये काम है ये करके दोगे तो तनख्वाह मिलेगी, नहीं तो पतली गली से निकलो। इसलिए वहां भी फट्टों का रेशो क्या है, वहां फट्टे होते हैं गीबतों की वजह से, वो बॉस, वो देखो वो चमचा बना हुआ है, उसको तनख्वाह बढ़ा दी हम क्योंकि ईमानदारी से काम कर रहे हैं, हमारी तो तनख्वाह ही नहीं बढ़ रही, ये इतने और भी बातों की हद तक होता है। ऐसा नहीं होता कंपनी बंद हो जाए फट्टों की वजह से, सिर्फ बातें करेंगे, वो तो शौक है मुसलमानों को बातें करने का, क्योंकि काम वाम तो होता है गवर्नमेंट के इदारों में ही ज्यादा होता है ना, क्योंकि वहां तो काम ही नहीं होता, तो बातें करके टाइम पास करना होता है। लेकिन घरों के जो फट्टे होते हैं वो खतरनाक, चाकू निकल आते हैं, छुरियां निकल आती हैं, दो दो साल तक भाई भाई से बात ही नहीं कर रहा, तलाकें हो जाती हैं, बच्चे रुल जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं। हमने नहीं देखा कोई बॉस की वजह से डिप्रेशन में गया हो, ऐसे मियां बहुत देखे हैं जो बीवी की वजह से, औरतें शौहर की वजह से, बहुएं सास की वजह से, सास अपनी सास की वजह से। आप कहने वाले थे सास बहू की वजह से, अब तक ऐसी रिपोर्ट आई नहीं है, वो छोड़ें भी ज्यादा, तो खुद समझदार हैं आप लोग। वो सास भी डिप्रेशन में आती है, लेकिन वो किसकी वजह से, अपनी सास ने उसको डिप्रेशन का मरीज बना के दुनिया से गई होती है, तो वो आगे पार्सल कर रही होती है ये अमानत बहू की तरफ कि मुझे जो विरासत में डिप्रेशन मिली थी वो मैं पूरी पूरी कहां ट्रांसफर कर रही हूं बहू को। अब जब झगड़े होते हैं सास बहू के बहुत, हम कहते हैं भाई अलग करो, तो मां बाप फिर गैरत के ताने, हमने दूध पिलाया जवान कर दिया अलग हो रहे हो, हालांकि ये मां बाप का राइट नहीं है, ये आपका हक ही नहीं है, बेटा जवान हो गया बिल्कुल अलग रह सकता है, वो ना रहे अच्छी बात है, साथ में जो बरकत है वो अलग, लेकिन ये वही है अखलाकी कुछ और चीजें होती हैं, लेकिन पड़ोसी गरीबान थोड़ी पकड़ सकता है आपका कि भाई हदीस में आता है तो मुझे खिलाया करो तो खिलाओ। तो माहिर नफ्सियात से गुजारिश है, जब लोगों को मोटिवेट किया करें, कुछ अच्छे भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हर जगह अच्छे बुरे भी होते हैं, अच्छे तो सारे ही हैं, लेकिन बहुत सी चीजों में बेचारों के पास खुद गाइडेंस नहीं होती, गाइडेंस नहीं होती, वो इंग्लिश के अल्फाज घुमा रहे होते हैं एक्चुअली यूं वगैरह वगैरह, मुझे तो इतनी इंग्लिश नहीं आती, तो बात सही होनी चाहिए, चाहे इंग्लिश में हो या उर्दू में हो या पंजाबी में हो। लोग जबान को देख रहे हैं आजकल, स्टाइल को देख रहे हैं बातों को, क्योंकि फिल्मों का दौर है ना, ड्रामों का दौर है, जिसके स्टाइल अच्छे हैं लोग मुतासर हो रहे हैं, बात को तो देख नहीं रहे, बात भी हो स्टाइल भी हो फिर मजा है, क्या ख्याल है, बात भी हो और स्टाइल भी हो, और अगर स्टाइल नहीं है तो बात को ज्यादा फोकस करना चाहिए, स्टाइल की इतनी वैल्यू नहीं है लेकिन बात बहरहाल सही होनी चाहिए। तो आपको यह पता होना चाहिए कि मेरे मातहत जो लोग हैं मैं उनको इस हद तक पाबंद बना सकता हूं, इससे ज्यादा शरीयत ने मुझे हक बोलो नहीं दी। ये सबसे पहले वालदैन पर आता है। हमारे यहां पता है सिस्टम क्या चल रहा है, जिसकी लाठी उसकी भैंस, बेटा फरमाबरदार होगा तो बाप उसको निचोड़ लेगा, बोलेगा हर बात मानता है, तो इसकी यही गलती है कि हर बात मानता है कमबख्त, कहीं नो कर दे तो बाप बेटे के को पूरे मुआशरे में जलील कर देता है, मेरा बेटा मेरी बात नहीं मान रहा। अरे वो हर बात मान रहा है, एक दफा एक अब्बा आए मुझे कहने लगे मेरा बेटा ये मेरा, मैंने कहा यार ऐसे बेटे आजकल ऑर्डर पे नहीं मिलते, इतना नेक है, एक चीज में अगर उसने इंकार कर दिया और वो उसका हक भी है तो आपको तो कहना चाहिए बेटा मैं
یعنی آپ کو تو اس کا دل جیتنا چاہیے، لیکن چونکہ بیٹا فرما بردار مل گیا تو ابا اس کو پوری طرح نچوڑ رہے ہیں. اگر وہی نافرمان ہوتا تو ابا کہتے صرف 100 میں سے ایک بھی مان لے تو میں خوش ہو جاؤں گا. سیزن یہ چل رہا ہے، صحیح ہے نا، موسم چلتا ہے نا. ابھی آم کا موسم ختم، انگور آ گئے، تو سیزن ہوتا ہے نا. جب انگور ہے تو ہر جگہ انگور ہی انگور نظر آئیں گے آپ کو. اور یہی حال ابا کا ہے. جب تک ابا آپ کی مجبوری ہیں، آپ کے ابا بہت اچھے، پیسے نکلوانے ان سے، جہاں ابا کی ضرورت نہیں رہی وہاں ابا سے زیادہ ٹینشن والا آپ کے گھر میں. جب ابا بوڑھے ہوتے ہیں تو کیسا ستایا جاتا ہے ان کو، یہ ہمارے معاشرے میں اکثر ہوتا ہے. بوڑھا ہونے کی دیر ہوتی ہے بیچارے کی، وہ کھانستا ہوا بھی برا لگ رہا ہوتا ہے، ہر ہر چیز میں وہ کیا لگ رہا ہوتا ہے، برا، یہ جائے گا کب. اور باقی حقوق کو اسی پر قیاس کر لیں تو یہ جو اللہ نے فرمایا ادخلوا فی السلم کافا، مکمل اسلام میں داخل ہو جاؤ، اس مکمل میں یہ بھی ہے کہ آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ سامنے والے کے مجھ پر کتنے حقوق ہیں. ایک چھوٹا سا واقعہ سنا کے بیان ختم کرتا ہوں. ہمارے شیخ مفتی رشید احمد صاحب بڑے بزرگ تھے، ہم ان کا بہت احترام، ان کے غلاموں کے غلام تھے، غلاموں کے غلام. میں نے حضرت سے کوئی بات عرض کی کہ حضرت کچھ ایسی بات ہے کچھ گھر سے متعلق، حضرت نے وہ بات مشورے کے لیے کسی سے ذکر کر دی. تو میں نے حضرت سے عرض کیا، حضرت یہ گھر کی بات تھی، یہ باہر نہیں آنی چاہیے تھی. حضرت نے مجھ سے معذرت کرنا شروع کر دی، کہا یہ غلطی ہوئی ہے مجھ سے، حالانکہ وہ بات کوئی ایسی نہیں تھی. اب اگر وہ یہ کہتے کہ میں چونکہ بزرگ ہیں، میں بڑا، میں نے کر دی تو کیا ہو گیا، ہم تو کچھ نہیں کہتے، کیونکہ اخلاقی ذمہ داری ہے کہ بڑوں سے اگر غلطی بھی ہو جائے تو معاف کرو، یہی ہے نا اخلاق. اخلاق تو اخلاقی طور پر تو شریعت ہمیں اسی کا پابند کرتی ہے، لیکن یہ ان کا بڑا پن کہ وہ جانتے تھے کہ بھائی یا اس سے آگے، حالانکہ کوئی ایسی بات نہیں تھی، لیکن جس سے کی وہ مجھے پتا تھا کہ میرا دشمن ہے. تو کسی کا راز فاش کرنا یہ باپ کے لیے بھی جائز نہیں ہے کہ اپنے بیٹے کا راز، بولو نا، فاش، باپ کے لیے بھی جائز نہیں ہے کہ اپنے بیٹے کی غیبت کرے، ماں کے لیے جائز نہیں ہے کہ اپنی بیٹی کی غیبت کرے. ہاں بیٹا ظلم کر رہا ہو باپ کے اوپر، باقی واضح ظلم ہو، پھر اپنا غم ہلکا کرنے کے لیے اپنے کسی بہت ہی کلوز آدمی کو وہ اپنا غم بتا سکتا ہے، یا کسی سے مشورہ لینا ہو کہ بھائی بیٹے میں یہ جرم ہے، تو مشورے کے طور پر کسی ایسے آدمی سے جس کے بارے میں یقین ہو کہ یہ راز فاش نہیں کرے گا. آج دیکھا ہے باپ اپنے بیٹے کی برائیوں کو لوگوں کے سامنے بیان کر رہے ہیں، یہ غیبت ہے بھائی، یہ تو کسی غیر مسلم کی غیبت جائز نہیں ہے، تو بیٹے کی کیسے جائز ہو گئی؟ بہت مشکل ہے. بیٹے کی غیبت بھی جائز نہیں ہے، ماں کے لیے بیٹی کی غیبت بھی جائز، اور بیٹے کے لیے باپ کی تو اور زیادہ گناہ ہے، لیکن یہ گھروں میں ہو رہا ہے. جب بیٹا سنے گا کہ میرا ابا فلاں فلاں کو پکڑ کے میرے بارے میں برائیاں کر رہا ہے، تو اس کا مطلب پھر گھر میں سکون، بولتے کیوں نہیں ہو سکتا، پھر نہیں ہوگا، اس کے دل میں ایک نفرت کے جذبات پیدا ہوں گے. ہم تو یہی کہیں گے بھائی باپ ہے صبر کرو، لیکن بہرحال نفرتیں پیدا ہوں گی اور لڑائیاں ہوں گی. پھر جب باپ کو سمجھایا جائے اور وہ تکبر میں آئے کہ نہیں میں نے کر دی تو کیا ہے، اس کا مطلب فالٹ کہاں ہے، آپ میں ہے، سمجھ رہے ہیں، ٹیکنیکل فالٹ کس میں ہے. اس لیے اسکرو پانے لے کے بیٹھا کریں، جہاں کہیں فالٹ نظر آ رہا ہے اس کو فوراً ٹائٹ کروا لیں، اور یہ علماء سے ٹائٹ ہوتے ہیں، فوراً پوچھیں حضرت اس میں بتائیں غلطی پر کون ہے. تو یہ بڑا لمبا موضوع ہے کہ کس کے کس پر کیا حق ہیں، وہ بیان ہوتے رہنے چاہیے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہمیں یہ تو ہر آدمی اس چکر میں ہے کہ فلاں کے مجھ پر، فلاں پر میرے کیا حقوق ہیں. اس میں تو پتہ ہے سب، ہر آدمی اس کو نچوڑنے میں لگا رہتا ہے، لیکن میری باؤنڈری کہاں تک ہے. ماں باپ کہتے ہیں، مجھ سے اکثر فون آتے ہیں کہ والدین کے حقوق پر پلیز بیان کریں، آپ والدین کے حقوق پر بیان کریں، اور اتفاق سے میں کر دیتا ہوں اولاد کے حقوق پر، بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں یہ کیا بات ہوئی. میں کہتا ہوں بھائی اس پر بھی کریں گے، لیکن ساتھ ساتھ اس پہ بھی تو ہونا چاہیے نا، اس پہ بھی تو ہونا چاہیے، دونوں چیزیں ضروری ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں مکمل اسلام میں داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے. علماء نے لکھا ہے کہ استاذ مدارس میں نا شاگرد استاذوں کا بہت احترام کرتے ہیں،
لیکن استاذ کے لیے کسی شاگرد کو فاسق و فاجر کہنا جائز نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں؟ فاسق و فاجر کہنا جائز, زانی کہنا جائز نہیں ہے کہ یہ الزام ہے. تو اللہ نے ایک باؤنڈری رکھی ہوئی ہے, اس سے آگے آپ کو نکلنے کی اجازت نہیں ہے. کمیٹی ہے مسجد میں تو امام کو کمیٹی سے آگے نکلنے کی اجازت, بولو نا بھائی, نہیں ہے. وہ کمیٹی کا پابند ہے. بعض جگہوں پر ایسے ہوتا ہے امام کمیٹی کو لفٹ ہی نہیں کرا رہا ہوتا, کہتا ہے میں چونکہ امام ہوں, میں چونکہ, وہ چندے کے حساب دینے کے لیے تیار نہیں ہے کمیٹی کو. بھائی جب آپ کسی کمیٹی کے تابع ہیں تو جتنا چندہ آ رہا ہے آپ کے باپ کو بھی حساب دینا پڑے گا. بعض ائمہ, سب نہیں, اکثر تو الحمدللہ صحیح ہوتے ہیں, لیکن بعض جگہوں مسجد پہ کیس آتے ہیں, امام حساب نہیں دے رہے, کہہ رہے کون مجھ سے کون ہوتا ہے حساب لینے والا, میں تو مفتی ہوں, میں تو بزرگ ہوں, میں تو فلانا ہوں, میں کیا کرپٹ ہوں. بھائی آپ چور ہوں, کرپٹ ہوں, آپ نیک ہوں, جب مسجد کا ایک رسید ہے, کوئی چندے کا سسٹم ہے, تو آپ کو اخپل طریقے سے چندہ کرنے کی اجازت, بولو بھائی, نہیں. اخپل لفظ یاد رکھ لیں, بہت سارے کام اخپل طریقے سے کرنے کی وجہ سے غلط ہو رہے ہیں. وہ مجھ سے اب لوگ آ کے پوچھنے, حضرت یہ اخپل کا مطلب کیا ہے؟ پرسوں ایک صاحب آئے, اخپل کا مطلب پوچھنے کے لیے آیا تھا. تو وہ پابند ہے, اسی طرح کمیٹی پابند ہے کہ وہ امام کا احترام کرے, اس کے ساتھ ایسے پیش نہ جیسے ملازمی, اوئے ادھر آؤ, اوئے اوئے دیکھ ٹائم, دیکھ رہا ہے کیا ہو رہا ہے, ہیں ہیں, تم نے بولا تھا 40 پہ نماز, 45 پہ کھڑی کر رہے ہو تم, ہیں تمیز سے, ٹھیک ہے نا, ریکویسٹ کے ساتھ. تو مسجدوں میں بھی لڑائیاں, گھروں میں بھی, اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے اور ہمیں یہ جاننے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہمارا کس پر کتنا حق ہے. یہ جو آج میں نے بیان کیا ہے نا, بیان یہاں سے شروع ہوا تھا کہ جو چیزیں بہت ضروری ہیں وہ اللہ نے بہت آسان رکھی ہیں, تو وہ آخر میں کوئی ربط میں گڑبڑ ہوئی ہے تھوڑا سا. تو وہی میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ گھر اللہ نے بنایا ہے سکون کے لیے, تو ظاہر ہے اس میں سکون کا حصول بہت آسان رکھا ہوگا. تو وہ آسان یہی ہے کہ اس کے لیے کوئی لمبی چوڑی تحقیقات کی ضرورت نہیں ہے. اس کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ آپ کو پتہ ہو کہ میرے کیا حقوق ہیں اور سامنے والے کے کیا حقوق ہیں, بس اتنی سی نالج ہونی چاہیے. سمجھ رہے ہیں؟ تو یہی چیز نہیں پتہ ہوتی تو پھر لڑتے رہو, جو مرضی کرتے رہو. تو یہ پہلے پتہ ہو اور پھر اس پر عمل بھی ہو. ظاہر ہے پتہ ہوگا تو آگے عمل ہوگا, پتہ ہی نہیں ہوتا تو وہ عمل, بڑے اچھے اچھے لوگ ہیں وہ لڑ رہے ہوتے ہیں. پھر تو پتہ ہو اور پھر اس کے مطابق انسان عمل کرے. جب علم ہوتا ہے انسان کو اطمینان ہوتا ہے کہ یار میں یہ, میں اگر اس سے زیادہ کا مطالبہ کروں گا تو یہ ظلم کہلائے گا. تو وہ بہت آسان رکھا ہے اللہ نے, زیادہ اس کو پیچیدہ نہیں بنایا. ہم لوگوں نے اس کو پیچیدہ بنا دیا بہت, اس میں اتنی قیدیں لگا کے اور اتنا کچھ کر کے پتہ ہی نہیں چل رہا. کمبخت کے ہندوؤں سے سیکھنا ہے ہم نے, عیسائیوں سے سیکھنا ہے, کلچر سے لینا ہے یا اسلام کو فالو کرنا ہے, تو پتہ ہی نہیں چل رہا. تو اس کی وجہ سے پھر گھر میں سکون ہی نہیں ہے. ایک قانون چلنا چاہیے نا, نہیں تو پھر پورے انگریزی کو فالو کر لو, پورے انگریزی کو فالو کر لو, کہیں تو ٹکو نا جا کے. بھائی مکمل انگریز کو فالو کرو گے تو چلو گھر ہی شارٹ ہو جائے گا پھر. گھر ہی شارٹ ہو جائے گا, تو وہ بھی ایک لائف اسٹائل ہے, گھر ہی نہیں رہے گا, نہ بجے گا بانس نہ بجے گی بانسری. تو اس کی وجہ سے جو بے سکونی ہوگی وہ والی, وہ ایک الگ ٹائپ کی ہے پھر, کیونکہ گھر ہونا بھی فطرت ہے انسان کی. کیا خیال ہے بھائی؟ گھر ہی نہیں ہے تو پھر وہ ساری زندگی ساحل سمندر پہ اور کیٹو کی پہاڑیوں پہ گزارتے ہیں. وہ دیکھا ہوگا, وہ ہم, میں تو کبھی باہر سفر کرتا ہوں تو جو ٹورسٹ ہیں نا وہ 99% تو گورے ہی ہوتے ہیں. تو وہ اس کی وجہ یہ نہیں کہ وہ, یعنی اس کی وجہ یہی ہے, گھر ہی نہیں ہے تو کیا ہے, وہ ان کا ہر پہاڑ ان کا گھر ہے, یا گھر میں سکون نہیں ہے, یا بچے ہی نہیں ہیں, میاں بیوی ہیں, تو وہ ان کے لیے کیا تکلف کی ضرورت ہے کہ گھر بھر کا, صحیح ہے نا. تو وہ ہوٹل میں رات کو کہیں بھی کرائے پہ لے کے, یا کینٹین اسٹیشن پہ چارپائیاں بھی سنیں کرائے پہ ملتی ہیں, تو غریب آدمی تو وہ بھی چارپائی لے کے بھی رات گزار سکتا ہے. تو سب کچھ, یہ تو سارے تکلفات مسلمانوں کے لیے ہیں نا, تو انہیں کے لیے پھر ہم حل بھی تلاش کرتے ہیں. بھائی سوال یہ ہے کہ حدیث کا مفہوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فرقے میں نہ بٹو, تو یہ ہمارے چاروں اماموں نے الگ الگ فرقے کیوں بنا لیے؟ آج کل لفاظی بہت ہے مارکیٹ میں, قرآن کی آیتوں کو غلط فٹ کرنا, جو آیت جدھر کی نہیں تھی اس کو اٹھا کے کہیں اور لگا دی. ایک صاحب مجھے کہنے لگے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا,
قرآن کہہ رہا ہے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور فرقوں میں نہ بٹو. تو آپ نے تو چار فرقے بنا لیے, حنفی, مالکی, شافی, حنبلی, اور اس کی ذیلی شاخیں بھی آج کل نکل آئی ہیں. تو میں نے کہا کہ اس آیت کا شان نزول ہی دیکھ لیتے تو اس آیت, یہ آپ کے خلاف ہے, یہ ہمارے خلاف نہیں ہے. دو قبیلے تھے صحابہ کے, مسلمانوں کے, جن میں جنگ قبائلی بنیادوں پہ چھڑنے والی تھی, لسانیت کی, قبیلے کی بیس پہ. اللہ نے ان سے کہا کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو, آپس میں لڑو مت. یہاں تفرقو کا مطلب فرقہ پرستی نہیں ہے, آپس میں بٹو نہیں, یعنی ایسا بٹنا جس سے لڑائی پیدا ہو رہی ہو. یہ کوئی اختلافی مسائل کی جنگ نہیں ہو رہی تھی ان دو قبیلوں میں, یہ قبائلی جنگ تھی کہ ہم اوس تم خزرج, ہمارا قبیلہ ایسا تمہارا ایسا. تو اللہ نے کہا اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو. قرآن کیا کہہ رہا ہے, انما المؤمنون اخوة, مومن سب آپس میں بھائی ہیں, ایک کلمے کا رشتہ ہے جو تمہیں جوڑ رہا ہے. تو پھر قومیت, پٹھان, پنجابی, مہاجر, قبیلہ, اس بیس پہ لڑائی مت کرو, لڑنے سے منع کیا جا رہا ہے. اور میں نے کہا جب سے آپ نے پانچواں فرقہ نکالا ہے یہ لڑائی کم نہیں ہوئی ہے بلکہ, بولو بھائی, بڑی ہے. تو اللہ تو کہہ رہے ہیں کلمے کا رشتے کی وجہ سے آپس میں, حنفی بھی کلمہ پڑھتا ہے, شافی بھی اسی کلمے کو پڑھتا ہے جس کو حنفی پڑھتے ہیں, مالکی بھی وہی کلمہ پڑھتا ہے, وہی اللہ رسول کو, وہی قرآن و سنت کو مانتا ہے, تو آپس میں لڑو مت. تو میں نے کہا اگر یہ حنفی شافی آپس میں لڑ رہے ہیں تو یہ سائد کی مخالفت کر رہے ہیں, لڑ نہیں رہے تو قرآن و سنت کی تشریح میں اگر اختلاف یہ اس آیت کے میں داخل ہے تو یہ تو سب سے پہلے صحابہ نے کیا ہے. یہ سارے اختلافات تو ہمیں صحابہ میں ملتے ہیں, ایک صحابی ایک حدیث کی تشریح یہ کر رہے ہیں, دوسرے اس حدیث کی تشریح کچھ اور کر رہے ہیں, مگر لڑ نہیں رہے. کیا ہو گیا بھائی؟ بھائی صحابہ میں امام کے پیچھے فاتحہ پڑھنے والے بھی, امام کے پیچھے فاتحہ کو ناجائز کہنے والے بھی, مگر پھڈا انہوں نے نہیں کیا, اور ایسا کام بھی نہیں کیا جس سے پھڈا پیدا ہو. کیا مطلب؟ عبداللہ بن مسعود رفع الیدین کے قائل نہیں تھے, مگر ان نے کوئی ایسا بیان نہیں داغا جس سے رفع الیدین والوں کے جذبات مجروح ہوتے ہوں اور وہ لڑائی پہ آ گئے ہوں یا وہ کمنٹس میں گالیاں لکھ کے دے رہے ہوں. عبداللہ بن عمر رفع الیدین کے قائل تھے, انہوں نے کوئی ایسا بیان رفع الیدین نہ کرنے والوں کے خلاف نہیں دیا کہ جو رفع الیدین کا قائل نہیں ہے. ہاں, جو قائل ہو کے نہ کرے اس کے مخالفت ان سے ملتی ہے, لیکن جو قائل ہی نہیں ہے اس کے بارے میں انہوں نے کوئی ایسا بیان دیا ہو جس سے اس کے جذبات مجروح ہو جائیں کہ یہ حدیث ہی کو نہیں مانتے, یہ ایسے ہیں, یہ ویسے ہیں, ایسا کوئی عبداللہ بن عمر کا بیان ہمارے پاس موجود نہیں ہے. آج جتنے لوگ یوٹیوب پہ بیٹھے ہوئے ہیں جو فرقہ پرستی کے خلاف جہاد کر رہے ہیں, خدا کی قسم فرقہ پرستی کو پروموٹ کر رہے ہیں وہ, نہیں یاری بات. کیونکہ حنفی, شافی, مالکی, حنبلی تو جب سے یہ آئمہ دنیا میں آئے ہیں انہوں نے ریسرچ کی ہے, اور ان کی ریسرچ کو کتابوں کی شکل میں مدون کیا گیا ہے, تو ان کی ریسرچ کو فالو کرنے والے کو اسی امام کی طرف منسوب کیا جاتا رہا ہے. یہ کام تو صدیوں سے ہو رہا ہے لیکن امت لڑی نہیں ہے, لڑ پہلی دفعہ رہی ہے. تو میں نے بتایا کہ جہالت کا دور ہے, کون سی آیت اٹھا کے کدھر فٹ کریں گے, کون سی آیت اٹھا کے ادھر. دیکھو حرمین کے امام وہ حنبلی ہیں, وہ زور سے آمین کہتے ہیں, رفع الیدین کرتے ہیں, ہم وہاں آہستہ آمین کہتے ہیں, رفع الیدین نہیں کرتے. کبھی آپ نے دیکھا کہ حرم میں کسی نے پکڑ کے آپ کو مارا ہو؟ ہے بھائی, چترول لگائے ہو کہ تو حدیث کو نہیں مانتا, تو یہ کرتا ہے, تو وہ. اور یہ صدیوں سے ہو رہا ہے, 700 سال وہاں پر حنفیوں کی حکومت تھی, اس وقت رفع الیدین نہیں ہوتا تھا, ائمہ حرم جو حنفی تھے وہ رفع الیدین نہیں کرتے تھے, انہوں نے کبھی رفع الیدین کرنے والوں کو پکڑ کے ان کے خلاف کلپ نہیں بنایا کہ یہ حدیث کے منکر یہ یوں یا یوں. اگر کسی نے بنایا تو غلط کیا ہے. تو اختلاف اور فرقواریت کو ختم کرنے کا یہ جو طریقہ آج کل مارکیٹ میں چل رہا ہے نا, کہ سب کو غلط کہو اور یہ ثابت کرو کہ میں صحیح ہوں, یہ طریقہ قرآن و سنت کے خلاف ہے. آپ کو وہی جیسے میرا پورا بھی بیان ہوا نا, کہ آپ کو ایک باؤنڈری کھینچنی پڑے گی کہ کس حد تک آپ جا سکتے ہیں, کس حد تک نہیں جا سکتے. تو ائمہ اربعہ کا کسی مسئلے میں اگر اختلاف ہو گیا, ان چاروں اماموں کا, تو ساری دنیا مانتی ہے, مسلمانوں کا اتفاق ہے کہ یہ چاروں بہت بڑے بڑے محقق تھے, بڑے ریسرچر تھے, ان کی علم ہم سے کئی گنا زیادہ. تو انہوں نے اگر اختلاف کیا ہے تو
تو وہ للہیت کی بنیاد پہ کیا ہے. قرآن و حدیث کی تشریح کو سمجھنے میں اختلاف ہوا ہے, ان میں کوئی بھی حدیث کی مخالفت کرنے والا نہیں تھا. جب وہ اختلاف ہوا ہے تو وہ اسلام کے دائرے کے اندر ہے, اس میں کسی بھی فریق پر ملامت کرنا یا اس کو فالو کرنے والے کو اہل سنت سے خارج کرنا یا اس کو یہ کہنا یہ حدیث کا منکر ہے, یہ حدیث کو نہیں مانتا, یہ عمل فرقواریت کو پھیلا رہا ہے. وہ فرقواریت جس کا قرآن نے ذکر کیا, یہ لڑائیوں کو کیا کر رہا ہے. تو اللہ تو کہہ رہے ہیں مسلمانوں میں کوئی ایسا کام مت کرو جس سے لڑائی پیدا ہو. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ دوسری بات, لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم. اللہ فرماتے ہیں اللہ بری بات کو پسند نہیں کرتا مگر جس پر ظلم ہوا ہو وہ دفاع میں بات کہہ سکتا ہے. تو بعض دفعہ میں بھی یہ فروعی مسائل کو بڑی شدت سے جو بیان کرتا ہوں یہ دفاع میں ہے, کیونکہ لوگ یک طرفہ باتیں سن سن کے علماء سے بدگمان ہو رہے ہوتے ہیں, یک طرفہ باتیں سن رہے ہوتے ہیں علماء سے بدگمان ہو رہے ہوتے ہیں. ابھی مشہور زمانہ فتنہ, وہ مولانا طارق جمیل صاحب سے ملاقات کر کے آئے, انہوں نے ان کے سر پہ شفقت کا ہاتھ پھیرا, چائے پلائی, عیادت کی, ان سے بیان کروایا. یہ مولانا طارق جمیل صاحب کا ظرف ہے, اس کو کہتے ہیں فرقہ پرستی کے خلاف جہاد. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نظریات میں زمین آسمان کا فرق ہے اور پھر بھی آپ کی اتنی سیوا کی جا رہی ہے کہ انسان کے بچے بن جاؤ, اخلاق ہم سے سیکھ لو, لیکن آپ پھر بھی بننے کے لیے تیار نہیں. آپ اس ملاقات کو کیش کروا رہے ہو اپنے مسلک کو فروغ دینے کے لیے, حالانکہ آپ کے نظریات میں اور حضرت اقدس مولانا طارق جمیل صاحب کے نظریات میں زمین آسمان کا فرق ہے. آپ صبح و شام دیوبندی علماء کو گالیاں دیتے ہو, دیوبندیوں کے بڑے بڑے اکابر کو بزرگوں کی فہرست سے خارج کر دیا آپ نے. جن اکابر کے خلاف صبح و شام آپ کے کلپ بنتے ہیں ان اکابر کو مولانا طارق جمیل صاحب بزرگ بھی سمجھتے ہیں اور اپنے آپ کو ان کی جوتیوں کے خاک کے برابر بھی نہیں سمجھتے, لیکن یہاں آ کے آپ ایک دم یوٹن لے لیا آپ نے, ٹھیک ہے نا, یہاں آ کے آپ نے کیا کر لیا, یوٹن لے لیا بالکل. ابھی حضرت کا ایک کلپ نیا آیا ہے جس میں انہوں نے علماء دیوبند کی تاریخ بیان کی, ان کے فضائل بیان کیے, انہی اکابر کا نام لے لے کر جن کے خلاف صبح و شام آپ کے کلپ ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو اس سے پتا چلتا ہے آپ اپنے آپ کو کیا کروا رہے ہیں. میں تو حیران تھا, میں نے کہا جب انہوں نے ملاقات کی تو شاید یہ کچھ انسان بن جائیں, اور اب تھوڑا سا, لیکن وہی ان کا طرز عمل. میسج ٹی وی, میں کسی کے ذاتی معاملات میں نہیں پڑتا, میسج ٹی وی کے بارے میں محترم نے کلپ ریکارڈ کروایا ابھی, اس میں انہوں نے یہ کہا کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے میسج ٹی وی کے بارے میں مجھے جو راز کی باتیں کی ہیں اگر وہ میں بتا دوں تو آپ لوگ ان چینلوں کو سبسکرائب کرنا چھوڑ دیں. اس کو کہتے ہیں آگ لگانا. یہ جو محلے پڑوس میں فسادی عورتیں ہوتی ہیں نا, وہ اسی طرح کام کر رہی ہوتی ہیں. ارے بھائی, تو یا تو ان کے راز کو فاش ہی نہ کر, اور کرنا ہے تو پھر پورے طریقے سے کرو. اگر انہوں نے آپ کو میسج ٹی وی یا کسی ٹی وی کے بارے میں کوئی راز بتایا تھا تو اس کو ڈسکس ہی نہ کرتے آپ. ڈسکس کیا تو پھر بتاؤ نا کیا کہا ہے. یہ ایسا ہی ہے جیسے میں اگر کہوں میں نے انجینئر صاحب کو بچپن میں ایک ایسی کنڈیشن میں دیکھا کہ میں بتا نہیں سکتا, اگر میں بتا دوں تو آپ اس کو سننا چھوڑ دو, لیکن چونکہ شریعت میں حکم ہے کہ گناہوں پہ پردہ ڈالا جائے اس لیے میں نہیں بتاؤں گا. آپ بولا یار یا تو یہ بھی تذکرہ نہ کرتے. میں نے دیکھا نہیں ہے, بہت اچھا آدمی ہے, کوئی کیریکٹر کا برا نہیں ہے, میں ایک مثال دے رہا ہوں. آپ بولو گے یار یا تو یہ بھی نہ بتاتے, اور بتائے تو آپ بتاؤ نا کیا ہے. یہ کیا ہوتا ہے, جو عورتیں ہوتی ہیں نا فسادی آگ لگانے والی, یہ وہ کام یہ کرتی ہیں. میسج ٹی وی مجھے نہیں پتا اچھا ہے برا ہے, میری بلا سے مجھے کیا کرنا ہے میسج, لیکن یہ کسی کی ذاتیات پر آپ اس طرح سے, ایسے میں بھی کہہ سکتا ہوں کہ مولانا نے مجھے اس کے بارے میں جو راز کی باتیں کہی ہیں وہ میں اگر بتا دوں تو آپ اس کو بھی سننا چھوڑ دیں جو مولانا کے فالوور ہیں. میں بھی کہہ سکتا ہوں, مجھے حق ہے بالکل یہ کہنے کا. تو لیکن ہم نہیں کہتے, ہم نے تو یہ اب تذکرہ کیا, یہ اتنی بات چلی ہے تو بتا رہا ہوں. حضرت اقدس حضرت مولانا طارق جمیل صاحب سے ہماری ملاقاتیں بھی رہی ہیں, وہ بھی یقیناً ہم سے باتیں کرتے ہیں کہ یار یہ کرو, یوں کرو, فلانا کرو, ایسا کرو, تو وہ بھی بہت سی ایسی راز کی باتیں انہوں نے کی ہوں گی ہم سے اس کے بارے میں جو ہم نہیں بتاتے. لیکن بہرحال یہ مولانا طارق جمیل صاحب کا ظرف ہے, اور یہ ظرف بھی اللہ نے علماء دیوبند ہی کو عطا کیا ہے جن کے صبح و شام آپ ان کے خلاف بولتے رہتے ہو. اب تو آپ کو مان لینا چاہیے, اور ہم اس لیے بول رہے ہیں آپ کو, پھر یہ ظرف اللہ نے مفتی طارق صاحب کو کیوں نہیں دیا بھائی؟ اس لیے نہیں دیا کہ پھر آپ کی پول پٹیاں کھولے گا کون. دونوں چیزیں ہونی چاہیے, ٹھنڈی تار اور ایک, اور دونوں کا نام طارق ہے, کمال کی بات یہ ہے. ایک ٹھنڈی تار بھی ہونی چاہیے, ایک گرم بھی ہونی چاہیے. تو میں نے محترم سے کچھ سوالات پوچھے ہیں, میں دوبارہ کر لیتا ہوں کیونکہ یہ سامنے بیٹھنے کے لیے تیار
नहीं है। तो मौलाना ने जो आपके सर पे हाथ रखा, ये आपकी फजीलत की खुदा की कसम दलील नहीं है, क्योंकि मौलाना तो उलमा देवबंद के एक चिराग हैं। वो ठीक है देवबंदी अपने नाम के साथ नहीं लगाते, फिरका परस्ती को हवा नहीं देते, तो नाम तो हम भी नहीं लगाते। मैंने तो अपने नाम के साथ देवबंदी हटाया है भाई, हम सब मुसलमान हैं, कलमा पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह। क़यामत के दिन कोई देवबंदी बरेलवी अहले हदीस नाम से जन्नत में नहीं जाएगा, सब मुसलमान भाई भाई हैं। वो देवबंदी लोग इसलिए लगा देते हैं कि भाई वो क्योंकि जो जिन उलमा से इल्म सीखा वो देवबंद के थे, तो लोगों ने ये दुम लगाई हुई है देवबंदी की, तो लोगों ने हाईलाइट किया हुआ है। और जो लगाता है वो गलत करता है। हम तो कहते हैं कि क्या देवबंदी बरेलवी की पख लगाई हुई है। एक साहब ने मुझे कहा कि वो अब मेरी बेटी के लिए रिश्ता आया है जमात इस्लामी वालों का, तो मैं चाहता हूँ कि देवबंदी का आए। मैंने कहा वो लड़का कैसा है, अच्छा है, नमाज पढ़ता है? उन्होंने कहा हाँ। कह लेकिन जमात इस्लामी का है। मैंने कहा ठीक है, एक रिश्ता है वो जमात गैर इस्लामी का है, वो फिर आप अपनी बेटी उसको दे दें। मैंने कहा इस्लामी है ना। इश्काल जब होता है जब आप कहते हैं यार वो बंदा जमात गैर इस्लामी का है। मैंने कहा भाई नमाज पढ़ता है, पांच टाइम कलमा पढ़ता है, जो इस अहले सुन्नत के बुनियादी अकायदे उनको मानता है, तो भाड़ में जाए जमात। मैंने कहा तुमने कोई इलेक्शन में खड़े होना है या सियासत करनी है तो फिर तुम्हें यह होगा भाई जमात इस्लामी से रिश्तेदारी होगी तो JUI वाले बिफर जाएंगे, ठीक है ना। रिश्ता आया JUI का तो मेरे ताल्लुकात हैं PTI से, तो कहीं JUI PTI वाले, तो अगर कोई सियासत करनी है तो फिर तो ये देखा जाता है जमात इस्लामी है या JUI है या PTI है। और अगर बच्ची का घर बसाना है तो भाई तमीज़ का इंसान होना चाहिए। सही है ना, इंसान का बच्चा कहीं से भी मिले शादी कर दो उससे। तो ये तो लोग हमसे खुद हमारे नामों के साथ दुम लगा के, इसने जो हमसे चमचा बिठाया हुआ ना सवाल पूछने के लिए सामने, वो चमचा जब भी मेरा नाम लेगा तो कहेगा कराची के एक देवबंदी मुफ्ती ने ये सवाल किया है। हालांकि बोलना चाहिए भी कराची के किसी मुफ्ती साहब ने यह सवाल किया, ये मेरा नाम ले ले। ये देवबंदी की पख लगा के फिरकावारियत को हवा दी जा रही है ताकि सब उलमा देवबंद के खिलाफ हों। जब वो मेरे खिलाफ बयान देगा तो ये देवबंदियत के खिलाफ, तो ये फिरका परस्त लोग हैं, ये फिरकावारियत को बढ़ा रहे हैं, कम नहीं कर रहे, लेबल लगा रहे हैं बड़े अच्छे अच्छे। मैं 13 साल की उम्र से बयान कर रहा हूं, 13 साल का जब मैं था ना उस वक्त से बयान कर रहा हूं। मेरी जिंदगी गुजर गई, कभी मैंने मेंबर पे देवबंदी बरेलवी डिस्कस नहीं किया। ये तो लोगों ने फिर ऐसी बातें कर करके हमें मजबूर किया है, कभी नहीं करता था मैं। और अहले हदीस हजरात आते हैं, अभी परसों के अहले हदीस आए लंदन से, बड़ी गपशप हुई है, सुनते हैं कब से आ रहे हैं, बड़े अच्छी दोस्ती हैं, ताल्लुकात हैं बरेलवी हजरात। वो मैं जो हकीम का वाकया सुनाता हूं बड़े, वो तो बरेलवी हैं, वो तो बरेलवी हकीम है, मोतदिल है, मुतशद्दिद नहीं है। तो ये कमबख्त जो है ना खुद ठेकेदार बनके फिरकावारियत को खत्म करने की लेवल लगा के फिरकावारियत को क्या कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, हवा दे रहे हैं। तो ये मौलाना तारिक जमील साहब का ज़र्फ़ है भाई, ये उलमा देवबंद का ज़र्फ़ है कि वो आपको सुबह शाम आप उनके खिलाफ भी इनका बयान है फिर भी उन्होंने सीने से लगाया। और ये एक बात आपसे अर्ज करूं मैं, डॉक्टर जाकिर नाइक अल्लाह ताला उनकी उम्र में बरकत दे, बड़ा काम लिया, उन पर तो पाबंदियां लग रही हैं जो असल में उन पे नहीं बल्कि इस्लाम पे लग रही हैं, क्योंकि इस ज़माने में ये जो लिबरल लोग हैं ना वैसे बड़े ब्रॉड माइंडेड बने फिरते हैं कि अपनी इजहार राय का हर शख्स को। अभी मलेशिया में उन्होंने बहुत बड़ा जलसा हुआ है, बहुत ज़्यादा लोग थे, तो वो मलेशिया की गवर्नमेंट ने सुना है कि पाबंदी लगा दी उनके ऊपर, वो थोड़ा सा कोई दाएँ बाएँ कुछ बात सियासत पर कर ली होगी उन्होंने। तो असल में हो क्या रहा है कि जो भी इस्लाम की बात कर रहे हैं ना उसका गला घोटा जा रहा है, उसका गला घोटा जा रहा है। तो लिबरल लोग जो हैं, लिबरल लोग वो कहने की हद तक ये करते हैं कि आज़ादी है, लेकिन हकीकत में इस्लाम के अलावा हर एक को आज़ादी है, असल बात ये है। अगर यही हिंदू की तकरीर होती कोई पाबंदी नहीं लगती, किसी ईसाई की होती कोई पाबंदी नहीं लगती, वो एक बंदा इस्लाम को डिफाइन कर रहा है तो उस पर पाबंदियाँ लग रही हैं। तो मैं आपको अपने अकाबिर की कुछ थोड़ी सी बातें बताऊं। डॉक्टर जाकिर नाइक से सब अकीदत रखते हैं और डॉक्टर जाकिर नाइक से हमें जितनी अकीदत है उससे कई गुना ज़्यादा डॉक्टर जाकिर नाइक को मुफ्ती तकी उस्मानी साहब से अकीदत है। बात आ रही है समझ में? वही हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब जिनके खिलाफ अभी इंजीनियर ने एक क्लिप बनाया और उनका मजाक उड़ाया है कि उन्होंने करामत बयान की इमाम हनीफा को, वजू के पानी से गुना धुलते हुए नजर आते हैं, समझ रहे हो? चूंकि आप इंजीनियर हो इसलिए आप डॉक्टर मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की मेंटल अप्रोच तक भी नहीं पहुंच सकते, उनके मकाम तक भी नहीं पहुंच सकते, और आपको करामत का फर्क भी पता नहीं है। करामत में सब कुछ मुमकिन है, गुनाह भी धुलते हुए नजर आ सकते हैं। इन्होंने हदीस पेश की है कि अल्लाह ताला तो सत्तार है, गुनाहों पे पर्दा डालता है, तो अल्लाह कैसे इमाम हनीफा को गुनाह दिखा सकता है?
کہاں کی حدیث کہاں جوڑ رہا ہے کمبخت. یہ تو گراؤنڈ ایک گراؤنڈ ریئلٹی ہے کہ اللہ اکثر تو گناہ پہ پردہ ڈالتا ہے, لیکن گناہ سے پردہ اٹھتا بھی تو ہے نا دنیا میں. کتنے لوگ ہیں جن کے گناہ فاش ہو جاتے ہیں. تو اللہ نے اگر اپنے کسی بندے کے سامنے اس کو فاش کر دیا تو یہ نہ قرآن کے خلاف اور نہ حدیث کے خلاف ہے. اکثر تو ایسا ہی ہوتا ہے, لیکن کبھی کبھار اللہ اس عادت کے خلاف. اور اللہ نے بھی ایسے شخص پر پردہ اٹھایا جس کے بارے میں اللہ کو پتا ہے کہ وہ دوسروں کے سامنے نہیں بیان کرے گا. تو کرامت میں سب کچھ ممکن ہے. تو حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب نے امام علی کی کرامت بیان کی, جس کرامت کو لکھنے والے بڑے مستند علماء ہیں. تو یا تو ان مستند علماء کا مذاق اڑاتا, لیکن مذاق کس کا اڑایا جا رہا ہے؟ مفتی تقی عثمانی صاحب کا. کیوں؟ ان کو دیوبندی سمجھا جاتا ہے, وہ علماء دیوبند کے سروں کے تاج سمجھے جاتے ہیں. پتہ یہ چلا کہ آپ کو ایک مخصوص مسلک سے بیر ہے, ٹھیک ہے نا. ورنہ آپ فضائل صدقات کا مذاق نہ اڑاتے. فضائل اعمال اور فضائل صدقات میں جو واقعات جن کتابوں کے ریفرنس ہیں, ان کتابوں کے مؤلفین کا مذاق اڑانا چاہیے آپ کو, اور ان مؤلفین میں بڑے بڑے محدثین ہیں. لہذا آپ ان کا مذاق اڑانے کے لیے تیار نہیں. آپ پی گئے وہ سب, ڈال کس پہ دیا؟ شیخ الحدیث مولانا زکریا. یہ باتیں اگر میں سامنے انجینئر کے بیٹھوں اور میرا لائیو کیمرہ ریکارڈنگ کر رہا ہو تو میں اس کے علاوہ اس سے بھی خطرناک خطرناک باتیں سینے میں لے کے بیٹھا ہوا ہوں, لیکن وہ سامنے بیٹھنے کے لیے تیار اسی وجہ سے نہیں ہے. بلکہ یہ جو کہتے ہیں نا آزاد سوال, اس نے بندہ بٹھایا ہوا اپنا چمچہ کہ میں جو کہہ رہا ہوں وہ پوچھنا, اس کے علاوہ کچھ اور پوچھنے کی اجازت نہیں ہے. بات آ رہی ہے سمجھ؟ منع کیا بھائی یہ نہیں پوچھ لینا. مثلاً کیا کیا پابندی لگائی ہوئی ہے نہیں پوچھنا, یہ میں بتا دوں. اس نے یہ کہا ہوا ہے کہ مفتی طارق مسعود صاحب نے ایک سوال, میں نے بتایا تھا کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت ساری شادیاں کی ہیں, بہت ساری, 100 سے اوپر روایتیں ملتی ہیں. تو اس نے فوراً, اور اس کی میں نے ریزن بھی بیان کی تھی جو الزام ان پہ لگتا ہے, اس کو پورا ڈیفائن کیا تھا کہ یہ کوئی توہین نہیں ہے. وہ وجہ کیا تھی ان شادیوں کی وہ بھی بیان کی تھی پوری ڈیٹیل سے. اس نے فوراً میرے خلاف کلپ تیار کیا, میرا مذاق اڑایا, اہل بیت کا دشمن اور ان کو تو حدیثوں کا نہیں پتا اور کسی حدیث کی کتاب میں نہیں ہے. پھر اس نے اپنے ایک بیان میں کہا مصنف ابن شہبہ حدیث کی کتاب ہے جس میں یہ یہ روایتیں ہیں. تو اسی میں حضرت حسن کی شادیوں والی روایتیں بھی ایک طرف کہہ رہے کسی حدیث کی کتاب میں نہیں ہے, حالانکہ یہ تو شیعوں نے لکھا ہے, شیعوں کی تاریخی کتابوں میں یہ سب چیزیں ملتی ہیں. شیعہ عالم سے پوچھو وہ کہے گا ہاں ایسا ہے, ایک عامی کو نہیں پتا ہوگا, لیکن کوئی شیعوں کا مستند عالم ہو وہ کہے گا کہ حضرت حسن نے 100 سے زیادہ شادیاں کی, وہ شیعہ مانے گا کیونکہ تواتر سے ثابت ہے یہ بات اور حدیث کی کتابوں میں ملتی ہیں یہ چیزیں. اس سوال کا جواب سامنے جو چمچہ بیٹھا ہوا ہے اس کو یہ سوال پوچھنے کی اجازت, بولو بھائی, نہیں ہے. دوسرا سوال, اس نے کہا کہ رفع الیدین نہ کرنے کی جو حدیث ہے ترمذی میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ والی, وہ ضعیف ہے دو وجہ سے. ایک اس لیے کہ عبداللہ بن مبارک نے اس کو ضعیف کہا, دوسرا اس لیے کہ سفیان ثوری کی متدلیس ہے, وہ مدلس عن سے روایت کر رہے ہیں. اس کا جواب میں دے چکا ہوں کہ عبداللہ بن مبارک نے اس کو ضعیف نہیں کہا. ترمذی کا صفحہ ذرا غور سے پڑھ لے تو عبداللہ بن مسعود سے دوسری جو روایت ہے اس کو ضعیف کہا ہے, وہ والی اس نے اس کھاتے میں ڈال دی ہے, سمجھ رہے ہیں؟ دوسری بات, سفیان ثوری اس درجے کے مدلس نہیں ہے جن کی روایت رد کر دی جاتی ہے, تدلیس کے درجات ہوتے ہیں. اس کا بھی اس نے کوئی جواب نہیں دیا. اور پھر میں نے کہا یہی وجہ ہے کہ امام ترمذی جو امام بخاری کے شاگرد ہیں انہوں نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے, ایک نسخے میں صحیح اور ایک میں حسن. تم جس کو فالو کرتے ہو ناصر الدین البانی, انہوں نے اس حدیث کو کیا قرار دیا ہے؟ صحیح قرار دیا. پی گیا. سامنے جو چمچہ بیٹھا ہے اسے اجازت نہیں ہے کہ ایک سال ہو گیا میرا یہ جواب دیے ہوئے, لیکن چمچے کو اجازت نہیں ہے کہ ایک سال سے میرا یہ سوال گھوم رہا ہے, اجازت نہیں ہے کہ یہ والا سوال مجھ سے, بولو بھائی, پوچھ لو, ٹھیک ہے نا. میں نے کہا تھا کسی حدیث میں نہیں ملتا کہ عورت آہستہ لبیک کہے گی, عورت آہستہ صفا مروہ کی سعی نہیں کرے گی. اس نے کہا کہ یہ لو مفتی صاحب حوالہ, کلپ کا نام ہی یہ رکھا ہے. میری تصویریں لگا لگا کے تو اپنے آپ کو پروموٹ کرتا ہی ہے. کبھی مفتی تقی صاحب کی تصویر لگی ہوگی, کبھی مولانا تعالی میں, کبھی میری تے لگی ہوگی. تو اس کا میں نے سوال کہ کوئی حدیث نہیں, تو حدیث کے بجائے صحابہ کے آثار پیش کر دی, عبداللہ بن عمر کا ارشاد, اور وہ بھی ضعیف, ابن جریج مدلس عن سے روایت کر رہا ہے. اس سوال کا جواب سامنے جو چمچہ بیٹھا ہے اسے پوچھنے کی اجازت. اور میں نے کہا تھا اس پر اجماع ہے کہ عورتیں مرد, امام حنیفہ بھی, امام شافی بھی, امام مالک بھی, امام احمد حنبل بھی قائل ہیں. چاروں فقہ کی چاروں ائمہ سے جو تواتر سے جو ان کی کتابوں میں نقل چلا آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ عورت سمٹ کے نماز پڑھے گی. اجماع خود ایک دلیل ہوتی ہے,
اجماع امت خود کیا ہے؟ ایک دلیل ہے. اس کا جواب یہ دیا کہ دیوبندی بریلیوں کا اجماع ہے. اب ہے یہ امام حنیفہ امام شافعی ایک دیوبندی بریلیوں کا اجماع. اور امام بخاری ایک روایت لے کر آئے کسی تابعیہ یا صحابیہ سے کہ وہ مردوں کی طرح نماز پڑھتی تھی, بس اس کے علاوہ کوئی روایت نہیں ہے. اب دیکھو امام بخاری کے الفاظ کہ وہ مردوں کی طرح پڑھتی تھیں, اس سے پتا چلا کہ اس زمانے میں عورتیں اور مردوں کی نمازیں الگ الگ تھیں. خود ان اتنی سینس ہوتی نا انجینئر میں جو جس کو اللہ نے پنکھے ٹھیک کرنے کے لیے پیدا کیا ہے, اتنی سینس ہوتی تو کہتا یہی حدیث دلیل ہے کہ عورتوں کی نماز الگ ہے مردوں کی الگ ہے. صحابہ تابعین, کیونکہ امام بخاری تابعین اور صحابہ کے دور کی بات کر رہے ہیں کہ وہ فلاں خاتون مردوں کی طرح پڑھتی تھیں. ہاں تو پتہ چلا وہ دونوں, اگر وہ ہوتا تو کہتے ہیں بھائی جیسے سب پڑھتی تھیں ویسے وہ بھی پڑھتی تھیں الگ سے کیا. تو نہ وہ مشہور شعر ہے نا, کہنے کا دل تو نہیں چاہ رہا لیکن کہہ لیتے ہیں, نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار ان سے, یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں. وہ پڈا کیا نا کسی نے, بولا نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار ان سے, یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں. اور پوچھ لوں, ابے بہت سارے اور سوال آتے ہیں, دے مار ساڑھے چار سوال در سوال در سوال بہت سارے ہیں, لیکن چھوڑو ابھی تین چار کا جواب غلط دے گا دیکھنا. اگر ابھی جب اتنے چیلنج گئے نا تو پھر دیکھنا وہ چمچے کو بولا بھائی اس نے کہ یہ والا نہیں, وہ یہ اس کو یوں کر کے گھما کے پوچھو. ایک آدمی نے مجھے بتایا کہ میں اس کو جو ای میل کرتا ہوں سوال میں یا کوئی میں سوال بھیجتا ہوں تو یہ اس میں سے کاٹ چھانٹ کر کے اپنے حساب سے بنا کے اس کا جواب دیتا ہے. یہ بالکل ایسے ہے جیسے ایک حکیم صاحب وہ گئے کسی کے پاس, وہ ایک مریض حکیم صاحب کے پاس گیا, پھنسی تھی اس کے, حکیم صاحب نے دوا دے دی. اس نے کہا یہ دوا پھنسی ٹھیک کر دے گی؟ اس نے کہا نہیں. کہا پھر کیا کرے گی؟ یہ پھوڑا بنا دے گی. تو حکیم صاحب اس کو پھوڑا کیوں بنا رہے ہو؟ کہہ رہے اصل میں مجھے پھوڑوں کا علاج آتا ہے پھنسیوں کا نہیں آتا, ارے پھوڑا بن جائے تو آنا میں ٹھیک کر دوں گا. تو بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ کو جس سوال کا جواب نہیں آتا تو آپ اس کو گھما کے ایسا بنا دیتے ہو جس کا جواب آپ کو آتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ شرارتی یہی کچھ کر رہا ہے, سمجھ رہے ہیں؟ نہیں آ رہی سمجھ میں تو ایسے ہی ٹھیک ہے. تو کہاں سے کہاں بات, تو میسج ٹی وی کے بارے میں انہوں نے جو اول تو میسج ٹی وی کا اور ان کا جو آپس کا اختلاف تھا ختم ہو گیا, اب اس کو دوبارہ ہوا دینے کی ضرورت کیا ہے. باقی یہ ایک بڑا سوال کیا جاتا ہے کہ لیپ ٹاپ پہ جو جن علماء کے چینل مونیٹائز ہیں ان کے فوش اشتہارات آ جاتے ہیں, تو ہم نے اس پہ بڑی ریسرچ کی ہے. گوگل آپ کی ہسٹری دیکھ کے آپ کے حساب سے آپ کو اشتہار دیتا ہے. اگر آپ کے لیپ ٹاپ پہ فحش اشتہار آ رہے ہیں تو اس کا مطلب آپ کا لیپ ٹاپ غلط استعمال ہو رہا ہے, اس کو انسان کا بچہ بناؤ تو صحیح والے آنا شروع ہو جائیں گے, ٹھیک ہے نا, صحیح والے آنا شروع ہو جائیں گے. اچھا میرے بھائی, میں نے وضو کیا پھر نماز پڑھی, اس کے بعد دیکھا کہ میرے پاؤں کے نیچے کچھ چپکا ہوا تھا مٹی جیسا, کیا میری نماز ہو گئی؟ اگر وہ اتنا موٹا تھا کہ اس میں آپ کا غالب گمانے کے پانی نہیں پہنچا ہوگا تو نماز نہیں ہوئی, اور اگر آپ کا خیال ہے کہ پانی پہنچ گیا تھا تو نماز ہو گئی, یہ آپ کا خیال کا اعتبار ہوگا. اس میں جب فجر کی نماز قضا ہو جائے تو بعد میں فجر کی نماز, ہاں وہ مفتی تقی عثمانی صاحب کا احترام جو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کرتے ہیں یہ پورا آ جانا چاہیے, وہ اس لیے کرتے ہیں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک عیسائیت کے خلاف جو کچھ کر رہے ہیں اس میں 99% مفتی تقی عثمانی صاحب کی کتابوں سے فائدہ اٹھایا انہوں نے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ نہیں آ رہی سمجھ میں. تبھی ملیشیا میں حضرت مفتی تقی صاحب جب جاتے ہیں, ہم جب ملیشیا جاتے ہیں تو ڈاکٹر ذاکر نائک سے ملنے کے لیے جاتے ہیں, لیکن جب حضرت مفتی تقی صاحب جاتے ہیں تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب ان سے ملنے کے لیے ان کے ٹھیک ٹھکانے پہ جاتے ہیں. نہیں آ رہی بات. یہ وہی علماء دیوبند ہیں جن کے خلاف آپ صبح و شام بولتے رہتے ہو. ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب ان سے ملنے کے لیے جاتے ہیں, ان کی نصیحتوں کو غور سے سنتے ہیں. اور یہ بھی بات, حضرت مفتی تقی صاحب بیٹھ کے کلپ نہیں بناتے کہ میرے سے ملنے کے لیے آیا, یہ تو ان کی نجی محفل کی ایک بات تھی جو میں نے آپ کے سامنے کر دی, ورنہ وہ اس سے مستغنی ہیں. اللہ نے ان کو جو مقام عطا فرمایا ہے وہ ایسے نہیں ہے کہ وہ ان چیزوں کو کیش کرائیں, وہ تو اللہ نے ان کو جو مقام عطا فرمایا ان کے لیے یہ سب چیزیں بہت چھوٹی ہیں. تو عرب علماء ان کی, عرب تو کسی کو مانتے ہی نہیں ہیں, عجمیوں کو تو عرب میں تو ایک عصبیت ہے, وہ تو عجمی کتنا بڑا عالم ہوگا عرب نہیں مانتے اس کو, ایک عصبیت ہے ان میں. لیکن حضرت اقدس مفتی تقی عثمانی صاحب کی علمیت کا لوہا اللہ نے منوایا ہے, وہ ماننے پر مجبور ہوئے ہیں. یہ آئمہ حرمین, مسجد نبوی کے امام, مسجد حرام کے امام, اور سعودیہ کے بڑے بڑے قاضی, یہ حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب کی مجالس میں شرکت کرتے ہیں, کئی دفعہ کیے انہوں نے, ان کی صحبت میں آگے بیٹھے ہیں. مجمع الفقہ الاسلامی جس میں
سو کے قریب ممالک کے علماء تھے، اس کے رئیس 5 سال رہے مفتی تقی عثمانی صاحب. مکہ جو کے جو مفتی تھے نا وہ حضرت مفتی تقی صاحب کے نائب رہے ہیں. نہیں یاری بات میرا خیال ہے. تو یہ اللہ نے مقام کس کو عطا کیا؟ یہی بر صغیر کے علماء کو جن کو دیوبند کہا جاتا ہے اور جن کے خلاف آپ صبح شام کیا بناتے ہو کلپ. دوسرا جو جس تبلیغی جماعت کی آپ تعریفیں کرتے ہو وہ بھی بنیاد کس نے رکھی ہے؟ پرسوں جو اہل حدیث آئے ملاقات کے لیے، کافی دیر ہماری گپ شپ ہوئی، وہ ایک بات کی انہوں نے کہا دیکھیں میں لندن میں رہتا ہوں، یہ فرقہ واریت یہاں ہے، پڈے بازی، وہ اہل حدیث، وہ بریلوی، وہ دیوبندی، وہ فلانا، وہ ٹانگے چوڑی، وہ پتلی، زور سے، ہاں پڈے بازی. اس نے کہا کہ ہمارے ہاں بچہ جب بگڑتا ہے نا لندن میں یا امریکہ میں، بچہ جب بگڑتا ہے تو ہمارے پاس تبلیغی جماعت کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. ہم یہ کلپ نہیں سنواتے کہ یہ قرآن و حدیث کے مطابق ہے اور وہ قرآن و حدیث کے، وہ کہہ رہے اور بدتمیز بن جاتا ہے. وہ اس کو یہ کلپ سناؤ نا، وہ جھگڑے، وہ فلانا رف الدین اور آمین اور فلانا اور ڈمکانا، کہہ رہے یہ نہیں، ہم اس کو کہاں بھیجتے ہیں؟ کہہ رہے درجنوں اختلاف کے باوجود ہمیں ملتی کیا ہے یار، ادھر بھیجو. تو یہ ظرف بھی کس کا ہے بھائی؟ ایک پوری دنیا عرب بھیجتے ہیں، عرب سے جب اپنے بچے نہیں سنبھلتے کہاں بھیجتے ہیں؟ تبلیغ میں چلا لگا کے آؤ، ہے نا. تو یہ ظرف، یہ کون، کہاں سے اس کے تانے بانے دیوبند سے ملتے ہیں. پوری دنیا میں ایک ایسا نیٹورک بنا دیا کہ آپ کا بچہ بھی بگڑے گا، اللہ نہ کرے میرا بھی بگڑ جائے، تو مجھے ان کے علاوہ کوئی راستہ نظر نہیں آتا. کہ پہلے چلا لگوا لو، تھوڑا سا انسان کا بچہ بن جائے، پھر ٹانگیں چوڑی کرواؤں گا میں یا پتلی کرواؤں گا، وہ بات کی بات ہے، انسان کا بچہ تو بناؤ اس کو. بلکہ وہ چبلی میں چلا لگا کے یہ مسائل ہی نہیں رہتے اس کو، وہ کہتا ہے نماز پڑھو، تکبیر اولا کے ساتھ، ان چیزوں پہ آتا ہے وہ. سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے؟ علماء کا احترام، مسائل کا علم علماء سے. تبلیغ میں ایک چیز سکھائی جاتی ہے، مسائل کا علم علماء سے، فضائل کا علم تبلیغ کے حلقوں سے. تبلیغ میں تو کہیں نہیں سکھایا جاتا مسائل کا علم انجینئر اور پروفیسر سے، ہے بھائی کہیں دیکھا آپ نے بھائی؟ علماء سے. وہ ایک اصول ہے بھائی، ہر چیز اس کے اہل سے ملے گی. تبلیغ میں بالکل مسائل نہیں بیان کیے جاتے بھائی، جس کو جس عالم پر اعتماد ہے اس سے مسئلہ پوچھے، دوسرے کے خلاف انگلی نہ اٹھے. کیسا بہترین خوبصورت اصول بیان کر دیا انہوں نے. تو ڈاکٹر ذاکر نائک کی جو بہت زیادہ محنت ہے اس میں بڑا کردار حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب کی کتابوں کا ہے. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ ان کی ریسرچ ہے جن سے انہوں نے، اور باقی بھی جو ہیں وہ احمد دیدات سے ڈاکٹر ذاکر نائک نے سیکھا، اور احمد دیدات کے تانے بانے بھی جا کے دیوبند سے ملتے ہیں. مولانا حبیب کیرانوی صاحب کی تحقیقات ہیں جن سے احمد دیدات نے فائدہ اٹھایا ہے. میں یہاں دیوبندیت کے پرچار کے لیے نہیں بیٹھا، میں تو صرف دفاع میں تو اللہ نے کہا نا کہ بول سکتے ہو. ہماری بلا سے کوئی دیوبندی ہو، بریلوی ہو، اہل حدیث ہو، ہماری صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑتا، قیامت میں یہ سوال بالکل بھی نہیں ہوں گے. میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جن کے خلاف صبح و شام آپ بولتے ہو اللہ نے ان کو یہ مقام عطا فرمایا ہے. سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو آپ نہ بنے دیوبندی، نہ آپ کریں، لیکن آپ ان کے یہ فضائل سیکھیں. اور مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ، جن کے بارے میں آپ کہتے ہیں انہوں نے اللہ کے نبی کے نام کا کلمہ پڑھا اور یوں تھے اور وہ تھے، حضرت اقدس مولانا تاری مل صاحب انہیں مجدد ملت سمجھتے ہیں، انہیں وقت کا ولی اللہ سمجھتے ہیں. تو آپ کو چاہیے تھا نا کہ آپ جا کے ان سے پوچھتے کہ حضرت آپ میرے سر پہ شفقت کا ہاتھ رکھ رہے ہیں، تو ایکسکیوز می پلیز، ایک سوال ہے آپ سے، آپ تو حضرت اشرف علی تھانوی کو اتنا نیک پرہیزگار سمجھتے، انہوں نے تو اپنے نام کا کلمہ پڑھایا ہے بھائی، انہوں نے تو اپنے نام کا کلمہ پڑھایا. تو مولانا پتہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں مفتی طارق مسعود صاحب سے اس کا جواب جا کے پوچھو، یہاں آئے ہو چائے پینے کے لیے، عیادت کرو، پتلی گلی سے نکلو. وہ کبھی بھی رجوع نہیں کرتے کہ ہاں ہاں کلمہ پڑھایا، تو تم چونکہ حق پرست ہو، تم نے میرا چینل ڈی مونیٹائز کرا دیا، تمہارے کہنے سے میں نے چینل ڈی مونیٹائز کر لیا، اتنی حق پرستی ہے تم میں، تو اب تمہارے کہنے سے اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کو میں ولی اللہ سمجھنا چھوڑ دوں گا. نہ نہ نہ، وہ کہیں گے انسان کا بچہ بن، ٹھیک ہے نا، اتنے بڑے بزرگ کو کیا کہہ رہا ہے جنہوں نے اتنا کام کیا. تو اور جو تو کہہ رہا ہے کلمہ پڑھایا، تو خود کامن سینس کی بات کر، ختم نبوت کا تو کام سب سے زیادہ انہوں نے کیا ہے، ان کے شاگردوں نے کیا ہے. پوری دنیا میں جو تحریکیں چلی ہیں ختم نبوت کی، اس کی تو بنیادیں، وہ اگر نبی کو آخری نبی نہیں سمجھتے اور اپنے نام کا کلمہ پڑھواتے تو ان کے شاگرد ہوتے ختم نبوت کا کام کرنے والے، وہ یہ سمجھاتے آپ کو. لیکن آپ نے بڑی عقل مندی کی، اس قسم کے ٹاپک وہاں نہیں چھڑے، آپ کی بھی عزت ہوئی اور تمیز سے آپ باہر آ گئے، اور آپ کو ایک کلپ بنا کے یوٹیوب پہ اپنے سبسکرائبر بڑھانے کا موقع حضرت اقدس نے دے دیا. یہ ان کا ظرف ہے. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھ کی تو ابھی دوبارہ جلدی فجر کی نماز قضا ہو جائے، تو بعد میں فجر کی نماز کے ساتھ فجر کی سنتیں پڑھیں گے، پڑھنی چاہیے. رات کو نائٹ فال ہو جائے تو شلوار دھونی ضروری ہے یا نہیں؟ ہوئی بنا دھوئے واشنگ مشین میں ڈال دی، واشنگ مشین میں اگر ڈال دی تو پھر وہ 3 دفعہ اس کو پاک کرنا پڑے گا، جو میں بیان کر چکا ہوں کئی بار.
کوئی بھی غیر مسلم اسلام قبول کرے تو اس کی شادی ٹوٹ جائے گی یا نہیں؟ نہیں ٹوٹے گی، لیکن وہ بیوی کے قریب بھی نہیں جا سکتا، بیوی پر اسلام پیش کیا جائے گا، اگر قبول کر لے تو اچھے بچوں کی طرح رہتے رہیں، نہیں اگر وہ عدالت میں جائے اور عدالت بیوی پہ اسلام پیش کرے، بیوی اسلام کو رد کر دے، تو پھر عدالت ان کے نکاح کو ختم کر دے گی۔ اچھا میرے بھائی، ایک آدمی جس کی وسعت اتنی ہے وہ گھر کے اخراجات برداشت کرتے ہوئے اپنی تنخواہ سے موٹر سائیکل خرید سکے، تو اس صورت میں ایک شخص اس سے کہتا ہے کہ میں آپ کو اپنے پیسوں سے موٹر سائیکل خرید کر دیتا ہوں جبکہ نقد قیمت 50,000 ہے اور وہ اس کو 60,000 روپے میں قسطوں پہ دلوں معاہدہ کرتا ہے، تو یہ صورت، دیکھو آپ کے پاس 50,000 روپے ہیں اور قسطوں پہ، ایک آدمی بائک خرید کے اپنے قبضے میں لے اور 60,000 کی آپ کو بیچ دے، یہ جائز ہے؟ یہی معاملہ سود بن جائے گا، وہ کہے آپ 50,000 روپے میں آپ کی طرف سے دے رہا ہوں بائک کے، آپ مجھے 60 دے دینا، یہ کیا بن جائے گا؟ سود، کہ بھائی آپ نے 50,000 کرنے تو آپ نہیں کریں، میں پیمنٹ کر رہا ہوں اور آپ مجھے 6 مہینے کے بعد 60 دینا، تو یہ کیا بن گیا؟ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ گئے اس بائک کو 50 میں خریدا کیش میں، خرید کے اپنے قبضے میں لیا، پھر آپ آئیں بھائی یہ میرے سے 60,000 کی خرید لے قسطوں میں، سمجھ رہے ہیں؟ یہ بالکل جائز ہے، اس کے ناجائز ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ میرے والد سید انور حسین بخاری کی صحتیابی کے لیے دعا کریں، ہسپتال میں داخل ہیں، دل سے دعا اللہ تعالیٰ ان کو شفا کامل عاجل عطا فرمائے۔ میں کچھ سال پہلے اعتکاف میں بیٹھا تھا، مسائل کے نہ ہونے کی وجہ سے مؤذن کے کمرے میں چلا گیا تھا، اس کا کفارہ کیا ہوگا؟ اعتکاف ٹوٹ گیا، 24 گھنٹے کا اعتکاف کر لیں روزے کے ساتھ، بھائی مغرب سے پہلے آ کے مسجد میں بیٹھیں اور اگلے دن روزہ بھی رکھیں اور اگلے دن مغرب کے بعد پتلی گلی سے نکل لیں، تو ایک دن کا اعتکاف، جب اعتکاف ٹوٹتا ہے تو ایک دن کی قضا کرنی پڑتی ہے۔ نکاح کے بعد کیا لڑکا لڑکی بات چیت کر سکتے ہیں؟ چیت سے کیا مراد ہے آپ کی؟ کر سکتے ہیں۔ طلاق دینے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ اوئے ہوئے ہوئے، طلاق دینے کا صحیح طریقہ، وقت ہے بیان کر دوں یا جلدی ہے تو کر دوں؟ طلاق دینے کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ پہلے تو نہ دی جائے، صحیح طریقہ تو یہی ہے، تو اچھا کام نہیں۔ قرآن نے بالکل شروع سے بیان کیا ہے کہ وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَابْعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا۔ اللہ فرماتے ہیں طلاق جھگڑے کے بعد ہی ہوتی ہے نا، تو جب میاں بیوی میں جھگڑا ہو رہا ہے، بلکہ سب سے پہلا اسٹیپ اللہ نے بیان کیا کہ فَعِظُوهُنَّا، شوہر کو چاہیے بیوی کو محبت سے سمجھائے، اگر بیوی میں غلطی ہے محبت سے نہیں سمجھ رہی، وَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ، کچھ دن کے لیے روٹھ کے الگ ہو جاؤ۔ بھائی جھگڑا ہوگا تو غلطی یا تو میاں کی ہوگی یا عورت کی، تو عورت کی غلطی ہے تو یہ پروسیس ہے، الگ ہو جاؤ، ٹھیک ہے؟ پھر بھی نہیں مان رہی، وَاضْرِبُوهُنَّ، اعتدال کے ساتھ اس کو مارا بھی جا سکتا ہے، سختی کی جا سکتی ہے، اگر وہ غلط ہے آپ اس کو اپنی اطاعت پہ لانے کے لیے، اگر وہ صحیح خاندان کی ہوگی تو یہاں تک نوبت نہیں آنے دے گی، اس سے بھی معاملہ نہیں سدھر رہا۔ تو پھر اللہ نے ارشاد فرمایا کہ فَإِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، تم ایک چیز کو ناپسند کرتے ہو، عین ممکن ہے اس میں اللہ نے بہت ساری خیر رکھی ہو، گزارا چلاؤ، کیا کرو، ساری چیزیں اپنے حساب سے ٹھیک۔ مارنے کا حکم جو ہے نا، مارنے کی جو اجازت، حکم تو نہیں ہے، اجازت جو ہے، یہ انتہائی، یہ نہیں کہ کھانا نہیں پکا رہی تو تڑا ٹھکائی شروع کر دی، ایسا نہیں ہے، بہت ہی زیادہ ناقابل برداشت کوئی صورتحال ہو رہی ہو تو اس پہ مارنے کی اجازت، سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ بہت ہی بد اخلاق ہے، بعض دفعہ ایسی بد اخلاق عورت ہوتی ہے کہ آپ کی آگ لگا دیتی ہے، وہ ایسی باتیں کرتی ہے کہ میٹر گھوم جاتا ہے آدمی کا، یا آپ کی اماں سے ہی بہت ہی بد اخلاقی کر رہی ہو یا باپ سے، تو پھر اس میں تو تین اسٹیپ اللہ نے بیان کیے ہیں، ذرا ذرا سی باتوں پہ یہ نہیں کیا تو وہ نہیں کیا، امی کے گھر چلی گئی، فلانی نانی کے گھر چلی گئی، ان باتوں پہ جاہل لوگ ہوتے ہیں جو ہاتھ اٹھاتے ہیں۔ تو یہ تین درجات بیان کر کے بھی اللہ نے کہا کہ فَإِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ، 100% تمہارے حساب سے دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے، فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، برداشت کرو، اس میں ہو سکتا ہے اللہ ایسی اولاد پیدا کر دے جو تمہارے لیے مستقبل کا ذریعہ بن جائے، یا اس کو برداشت کرنے سے اللہ تمہارے گناہ معاف کر دے، قیامت کے دن تمہاری بخشش اسی بیس پہ ہو جائے کہ ایک نالائق عورت کو تم نے برداشت کیا تھا، سمجھ رہے ہیں؟ یہ پورے پروسیس اللہ نے بیان کیا، اس پروسیس سے گزرے بغیر ہم کیا کر دیتے ہیں، طلاق دے دیتے ہیں، یہ غلط ہے۔ میاں میں خرابی ہو تو اس کی خرابی کو اللہ نے عورت کو بیان کیا کہ ظاہر ہے سمجھانے کا پروسیس تو وہاں بھی ہوگا،
پھر اللہ نے کہا وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا. عورت کو یہ ہے کہ شوہر حقوق ادا نہیں کر رہا جیسے تمیز سے زندگی گزارنی چاہیے نہیں گزار رہا, تو پھر اللہ نے عورت کو دو آپشن دیے ہیں, یا تو اس سے طلاق کا مطالبہ کرے, بلکہ مطالبے سے پہلے اللہ نے کہا ہے کہ بیچ کا کوئی سلو کا راستہ اختیار کرو, کچھ حقوق سے دستبردار ہو جاؤ کہ بھائی طلاق کے بعد زندگی جو گزرے گی اس سے بہتر فی الحال, اس سے تو بہرحال بہتر یہ. کتنی عورتیں ہیں جن کے شوہر ظالم ہیں مگر وہ کہتی ہیں طلاق لیں گے تو اس ایسا بھی نہیں ملے گا, ابھی کم از کم مکان کی چھت ملی ہوئی ہے, کمبخت پورا خرچہ نہیں دیتا تو چلو تھوڑا سا تو دے رہا ہے, کچھ میں کر رہی ہوں کچھ یہ گزارا چلا لیتا ہے, پان گٹکے کھاتا رہتا سارا دن, لیکن نام تو لگا ہوا ہے نا میاں کا, بچوں کا باپ تو ہے. تو اللہ نے کہا کہ بیچ کا راستہ اختیار کر لو, اس انسان کے بچوں کو سدھارنا ممکن یہ تو آخرت میں اللہ ہی سیدھا کریں گے, تو بیچ کا راستہ اختیار کرو, سلو میں بہتری ہے. ٹھیک ہے نا, میں تو ایسے بھی بتاتا ہوں لوگوں کو کہ بھائی اگر میاں بیوی میں لڑائیاں بہت ہو رہی ہیں طلاق نہ دو, الگ الگ رہ لو یار, کیا خیال ہے, ہفتے میں ایک دن قائد اعظم کے مزار پہ ملاقات کیا کرو بس, تاکہ لڑائی کی نوبت ہی نہ آئے. ہاں وہ مزار آج کل اللہ معاف فرمائے کیا یعنی حال بنا ہوا ہے, ڈیٹنگ پوائنٹ بنا ہوا ہے وہ, تو آپ حلال ڈیٹ مار لیا کرو اس پہ, حلال ڈیٹ بھائی, کیونکہ ایک ساتھ رہیں گے لڑیں گے, ایسے وہ دماغ ان کا ایسا ہوتا ہے وہ نہیں رہ سکتے. میں کہتا ہوں یار جب نہیں ایک 10 سال ہو گئے لڑ رہے ہو تو بھی طلاق سے بہتر ہے یار, تم الگ رہو, تم الگ رہو قائد اعظم کے مزار پہ جمعرات جمعرات, بس ملو اور خیر خرید پوچھ کے پتلی گلی سے, کیونکہ پھر وہاں پڈا ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو اس سے محبت بھی رہے گی اور یہ احساس بھی رہے گا کہ میری بیوی ہے میرے میاں. تو اللہ نے کہا کہ بیچ کا کوئی ایسا راستہ اختیار کرو, کچھ حقوق سے دستبردار طلاق سے بچنے کے لیے, پھر بھی اگر سمجھتے ہو گزارا نہیں ہے تو اللہ فرماتے ہیں فلا جناح علیہما فیما افتدت بھی, پھر عورت کو چاہیے کہ وہ شوہر کو مہر معاف کر کے اس سے طلاق لے, بولے بھائی مجھے فارغ کرو, کمبخت فارغ نہیں کر رہا, رشتے داروں کو کہو اس پہ دباؤ ڈالے اس کو, یہ عدالتوں کا سسٹم صحیح نہیں چل رہا آج کل, دباؤ ڈال کے طلاق دلوائی جائے, کچھ بھی کیا جائے, اس طرح سے جان چھڑائی رائٹ, کیونکہ اللہ نے مردی کو دیا ہے. کچھ صورتیں ایسی ہیں جن میں عدالت بھی طلاق دے سکتی ہے, لیکن عمومی حالات میں مرد کے علاوہ کوئی نہیں طلاق دے سکتا, تو اس طرح سے نکلوائی جائے, پیسوں کا لالچ دیا جائے, تو اللہ فرماتے ہیں مرد کے دل میں اللہ نے لالچ رکھی ہے, پیسوں کا سن کے وہ فارغ کر دے گا, وہ پیسے اللہ قیامت میں اسے نکلوا لے گا, یہ نہ سمجھے کہ یار یہ تو پیسے مل رہے ہیں, تو دنیا کا ایک اصول الگ ہوتا ہے, آخرت کے وہ اللہ نکلوائے گا کہ مرد جب تو ظلم کر رہا تھا کس بیس پہ تو نے پیسے لیے ہیں. تو یہ اللہ نے طریقہ بیان کیا ہے. بعض دفعہ یہ کنڈیشن ہوتی ہے کہ دونوں کا پتہ ہی نہیں چل رہا ہوتا ان میں صحیح کون ہے اور غلط کون ہے, پھڈے ہو رہے ہیں, فیصلہ ہی نہیں ہو پا رہا. لڑکی کے ابا جب اپنی بیٹی کی بات سنتے ہیں ان کو لگتا ہے بیٹی صحیح ہے, داماد کی سنتے ہیں تو لگتا ہے داماد, وہاں بھی یہی حال ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ طلاق سے پہلے کیا کرو, خمت وَإِن خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا, دونوں میں جھگڑے ہو رہے ہیں لڑائی کا ڈر ہے, دونوں خاندانوں کے افراد کو بٹھاؤ, حکمم من اہلہ و حکمم من اہلیہ, ایک بندہ یہاں سے ایک وہاں سے, ایسا نہیں کہ پورا ٹبر بلا لیا, یہ بڑی پرابلم ہے, سارے چاچے مامے آ گئے, وہ بھائی پھر اتنے سارے لوگ ہوں گے تو ایک رائے پہ اتفاق نہیں ہو سکتا, اتنے سارے ٹبر کو بلانے کے, اور اس میں یہ بھی نہیں, علماء کہتے ہیں ایسے بھی نہیں خواتین کو بلایا جائے کیونکہ وہ جنگ کا رخ پھیر دیں گی, حقیقت ہے یہ والی جنگ بھول کے ایک دوسری جنگ شروع ہو جائے گی. اب آپ نے یہاں سے بھی ان کی بھی ساس اور ادھر سے شوہر کی ساس, دونوں ساسیں آ کے وہ اپنے مسائل ڈسکس شروع کر دیں گی, میں جب تیرے گھر آئی تھی تو نے میرے کو چائے کا کیوں نہیں پوچھا ہے, جب تو رشتہ لینے آئی تھی کمبخت اس وقت تو بول رہی تھی کہ ہمارا بیٹا بہت اچھا ہے, 1 لاکھ تنخواہ ہے, یہ تو ٹماٹر بیچتا ہے, تو نے مجھے کو جھوٹ بولا تھا, اور یہ تیرے بیٹے تو نے کمبخت جادو کروایا جو وہ, یعنی فائدے کے بجائے کیا ہوگا, نئی جنگ چھڑ جائے گی, نئی جنگ چھڑ جائے گی. تو اس لیے ان معاملات میں کس کو ڈالنا چاہیے, مردوں کو, وہ اپنے کس سے لے کے بیٹھے کمیٹیاں, تو کمیٹی کیوں کھا کے بیٹھی ہوئی ہے بھائی تو ایک ایسی جنگ چھڑے گی جو لامتناہی ہوگی. میرے پاس کل کسی کا فون آیا کہ ساس بہو کے جھگڑے ہو رہے ہیں, میری بیوی اور ساس کا میں پریشان ہوں. میں نے کہا خدا نے اس کائنات میں آج تک کوئی ایسا جج پیدا کیا ہی نہیں ہے جو یہ فیصلہ کر لے کہ ساس بہو کے جھگڑوں میں صحیح کون ہے. میں نے کہا کسی کے باپ میں ایسا دم, یہ سپریم کورٹ کا جج بھی ہوگا نا وہ بھی فیصلہ نہیں کر سکتا, اس کے پاس جاؤ گے وہ کہے گا بھائی میرے سے مرڈر کے کیس میں حل کروا, میں اسرائیل اور فلسطین کا مسئلہ حل کر سکتا ہوں, کشمیر کا کیس ڈالو میں 2 منٹ میں فیصلہ کر لوں گا, وہ کہے گا یہ فیصلہ میرے سے ممکن نہیں ہے کیونکہ یہ میں خود اپنے گھر میں حل نہیں کر سکا, تو یہ ہے ہی نہیں. اس لیے جب ایسا ہو رہا ہے الگ,
भाई कौन सही है कौन गलत, भाड़ में जाए तुम अलग रहोगी अम्मा तुम अलग रहोगी, ठीक है ना, इसका यही हल है, इसके अलावा कोई हल नहीं है। तो वो जो है अल्लाह ने कहा कि इधर से एक बंदा और उधर से समझदार आदमी, दो खानदान के बिलाएं, वो बैठ के दोनों की बात सुने, फैसला करें कौन गलत है कौन सही है, फॉल्ट कहाँ है, जो स्क्रू पाने से जो स्क्रू ढीला है उसको टाइट कर दें, ठीक है ना। तो अल्लाह फरमाते हैं कि युरीदा इस्लाहन, अगर मियां बीवी वाकई मिलके रहना चाहते हैं तो अल्लाह इस जरगे के बाद इनमें मोहब्बत पैदा कर देगा, ये अल्लाह ने वादा किया है। क्यों, गलत फहमियों से भी बाज़ दफ़ा लड़ाइयाँ हो रही होती, इससे पता चल गया अगर दोनों में से एक ही पखरोटी है वो चाहता ही नहीं है, फिर दुनिया की कोई ताकत इस मसले को हल नहीं, वो बाज़ दफ़ा होता है कि वो ताली तो दोनों हाथों से बजती है ना, वो चाहता ही नहीं है तो फिर नहीं होगा। तो इस प्रोसेस से गुजरने के बाद भी हल नहीं हो रहा मसला, फिर तलाक है, समझ रहे हैं? फिर क्या है, फिर भाई अलहदगी करो, फिर जबरदस्ती चिपका के रखना ये शरीयत का हुक्म नहीं है, फिर इस्लाम में तलाक है, अलग करो इनको, कोई सुलह की सूरत भी नहीं निकल रही, दरमियानी कोई सूरत भी नहीं कि भाई तू कायदे आजम के मजार पे चला जाया कर, ठीक है, ऐसा भी कुछ नहीं मिल रहा, तो फिर अलहदगी, क्योंकि फिर जबरदस्ती फिर डिप्रेशन में जाएंगे, खुदकुशियां होंगी, कत्ल वगारत होते हैं। हमारे यहाँ तलाक को बहुत बुरा समझा जाता है, बुरी है इतनी नहीं जितना हमारे मुआशरे में समझा जाता है। इस प्रोसेस के बाद अगर तलाक होती है तो फिर वो बुरी नहीं है, बल्कि उसके फायदे ज्यादा हैं, नुकसान कम है। लोग कहते हैं बच्चे रुल जाएंगे, बच्चे वैसे ज्यादा रुलेंगे जब अम्मा अब्बा को हर वक्त चाकू छुरी से लड़ते हुए देखेंगे, ज्यादा अलग होंगे तो दोनों आराम से पल जाएंगे, मैं तुम वहाँ रहो तुम वहाँ रहो, बच्चों की खातिर बच्चों को भी कायदे आजम के, अब तो कायदे आजम के मजार पे आ नहीं सकते, ठीक है, क्योंकि अब तो अलहदगी हो जाएगी ना, तो अब ये है कि वो जाना भी नहीं, वो कहीं और किसी और के साथ ना पकड़ा जाए। तो बच्चों की खातिर हम क्या है भाई, तुम मेरी बीवी तो नहीं हो लेकिन बच्चों की बहरहाल माँ हो, तुम मेरे शौहर तो नहीं लेकिन मेरे बच्चों के अब्बा हो, तो बच्चों की खातिर हम जो है आपस में कोई बंदा रख लेते दरमियान में जो हमारे दरमियान बातचीत को ट्रांसफ़र करे, और बच्चों की खातिर हम दोनों इनकी तकरीबात में भी जाया करेंगे। अरब में ऐसा ही होता है, तलाक के बाद भी वो बच्चों की शादी में माँ बाप आ रहे होते हैं, हालांकि उनमें डिवोर्स हो चुकी होती है, रिश्ता लेने इकट्ठे जा रहे होते हैं, भाई उनको तू अपनी अम्मा को लेकर रक्षे में उनके घर पहुँच, मैं यहाँ से पहुँच रहा हूँ, ठीक है ना, उन्हें बताने की क्या ज़रूरत है, हमारे इख्तलाफात हैं उनको बताने की ज़रूरत नहीं, रिश्ते में हम इकट्ठे हैं, तो ये बड़े आराम से भी हो सकता है। लेकिन जाहिल जो हैं, जहालत वाला मुआशरा है, जंगली हैं, जाहिल का लफ्ज़ कम है इसके लिए, माजरत के साथ हम जंगली लोग हैं, इन्हीं चीज़ों में ऐसा जंगलीपन का सबूत देते हैं कि मामला बिगड़ता चला है। औरत बच्चों को लेकर गायब, शौहर का हाथ आए तो शौहर बच्चों को लेकर मार्केट से शॉट, बस ये होता है। तो फिर अलग है, फिर अलहदगी का अल्लाह ने तरीका बयान किया कि जब औरत हैज से पाक हो जाए, पाकी की अय्याम में हो, जिसमें मर्द का अक्सर हम बिस्तरी का दिल करता है, तो जब दिल चाह रहा होगा आपका तो अल्लाह कहते हैं आपने चूंकि तलाक देनी है तो आपको हम बिस्तरी करने की इजाज़त नहीं है। ऐसा नहीं है कि जब छोड़ना है तो अपनी ख्वाहिश पूरी करके उसको टिश्यू पेपर की तरह, अगर आपने हम बिस्तरी कर ली तो अब आपको इस पाकी की अय्याम में तलाक की इजाज़त नहीं है। देंगे तो तलाक तो हो जाएगी मगर गुनाह मिलेगा, ये गैर शरी तलाक होगी, अब आप अगले महीने का इंतजार करें। यह गलत है कि अपनी ख्वाहिश पूरी कर ली, भाई छोड़ना था तो अब करीब क्यों जा रहा है, इसमें यह भी डर है कि हमल ना ठहर जाए, हमल ठहरेगा तो इद्दत क्या हो जाएगी लंबी, और औरत कंफ्यूज होगी कि पता नहीं हमल है या नहीं है, तो 10 मसाइल हैं, तो आप उससे सेक्सुअल रिलेशन कायम नहीं कर सकते, हालत हैज में भी नहीं दे सकते क्योंकि उसमें हमबिसरी की इजाजत ही नहीं है। तो जब इजाजत है लेकिन आप फिर भी दे रहे हैं, यह इसकी अलामत है आप तलाक देने में सच्चे हैं, क्योंकि आपकी जरूरत उससे वाबस्ता है मगर आप फिर भी उसको, क्योंकि बसा औकात ऐसा होता है कि इस कंडीशन में आने के बाद आदमी कहता है मैं नहीं दे रहा जाऊं, मैं दे ही नहीं रहा, वह जैसी मर्जी आड़ी तिरछी जो मर्जी है यार, लेकिन मैं नहीं, मैं अपने जज्बात पे काबू नहीं रह सकता, मेरे लिए अल्लाह ने एक इंतजाम किया हुआ है भाई, मैं इधर उधर जाके मुंह मारने वाला आदमी नहीं हूं, मुझे कहां से रिश्ता मिलेगा, और मिलने में भी साल डेढ़ साल तो लग जाएगा, पता नहीं क्या निकले, को आड़ा तिरछा रिश्ता मिले, कोई कम अज कम चलो बच्चों की माँ है या जो भी है, तो बसा औकात यहां तक नौबत आएगी नहीं। खुदा की कसम इस्लाम ने जो तलाक का तरीका बयान किया ना, वो तरीका ही एक नबी का मोजज़ा है। तो अगर आपने उससे करीब चले गए तो आप डिवोर्स नहीं दे सकते, और अगर नहीं गए तो फिर दे सकते हैं मगर कितनी, एक, दूसरी देना हराम है। दी तो वाजिब ताजीर है, हुकूमत पर लाजिम है आपके खिलाफ केस चलाए और आपको अंदर कर दे कि आपने जब एक देना जायज था तो एक से ज्यादा, जब जायज नहीं था आपने दी क्यों, समझ में आ रही है बात, ये कुरान से भी साबित है हदीस से भी साबित है कि तोहर में एक से ज्यादा आप तलाक नहीं दे सकते। अब आपके पास दो ऑप्शन है, औरत को इजाजत नहीं है कि वो आपके घर से जाए,
ہمارے ہاں طلاق کا لفظ سنا، عورت پرس لٹکا کے اپنے باپ کے گھر گئی، وہ بندوقیں نکال کے لایا، رجوع کی جو تھوڑی بہت صورت ممکن تھی اس کا دروازہ بند۔ وہ اتنی گالیاں داماد کو پڑی کہ داماد نے کہا اچھا، وہ دوسری اور تیسری بھی اسی وقت نکالتا ہے، پھر روتا پھرتا ہے ساری زندگی، پھر وہ کبھی اہل حدیث سے فتویٰ لے کر آئے گا، کبھی کہاں سے فتویٰ لے کر آئے گا کہ تین تین نہیں ہوتی، ایک ہوتی ہیں۔ تو اللہ نے کہا کہ عورت کو گھر سے نکلنے کی اجازت نہیں، ادھر ہی رہے گی وہ، اور مرد کو رائٹ ہے کہ وہ رجوع کر سکتا۔ اب مرد پورا مہینہ صبر کرے گا، دوسرے کمرے میں جا کے سوئے گا، یادیں آئیں گی، پھر پرانے قصے آئیں گے، یار وہ وقت یاد کرو جب ایس ایم ایس آیا کرتے تھے، ہیں قائد اعظم کے مزار پہ کتنی مشکل سے چھپ چھپا کے ملا کرتے تھے، اب اللہ نے اتنا سات کمرہ ہے اور نہیں مل رہا۔ پورا مہینہ آپ صبر و تحمل سے گزاریں گے، اگر آپ نے قریب چلے گئے تو وہ طلاق سے رجوع ہو گیا، نہیں گئے اگلے مہینے پھر جب حیض آئے گا وہ حیض سے پاک ہوگی، آپ صبر و تحمل، عورت کو اجازت نہیں ہے کہ وہ گھر سے نکلے، حتیٰ کہ جاب کے لیے بھی نہیں جا سکتی، اب گھر کی چار دیواری میں اس کو بند رہنا، باہر جائے گی دس لوگ خراب کریں گے اس کو، سمجھ رہے ہیں؟ بہت سارے مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں گھر کی چار دیواری میں، نہ نہ آپ کو یہاں، حتیٰ کہ اگر علماء نے لکھا ہے مرد سے خطرہ ہونا تو مرد کو حکم دیا جائے گا آپ گھر سے باہر چلے جاؤ، عورت نہیں جائے گی، کیونکہ قرآن نے کہا لا تخرجوہن من بیوتہن، طلاق کے بعد عورت کو گھر سے نکالنے کی اجازت نہیں ہے جب تک عدت پوری نہیں ہو جاتی۔ پھر دوسرا مہینہ شروع ہوگا، آپ کے جذبات، اس اگر منہ کالا کرنے کی عادت نہیں ہے ادھر ادھر، یہ انہی لوگوں کے لیے اللہ نے حکام دیے ہیں جو پاک دامن لوگ ہیں، منہ کالا کرنے والوں کے گھر نہیں بستے، سمجھ رہے ہیں؟ پھر دوسرا مہینہ آئے گا، آپ نے نہیں دینی دوسری طلاق، نہیں دینی آپ نے، یہ بہتر نہیں ہے، دے سکتے ہیں مگر بہتر نہیں ہے۔ پھر تیسرا مہینہ آئے گا، صحیح ہے نا، دھمکیوں کی شدت بھی کچھ کم ہوگی سسر اور دامادوں کی، وہ جو سالوں کی، وہ بھی سوچیں گے یار دھمکیاں تو بہت دیتی لیکن کیا بہن کو گھر بٹھا سکتے ہو، کیا خیال ہے بھائی، بٹھا سکتے ہو؟ ہیں اس کو ٹانگیں توڑ دی، ٹانگیں توڑ دی تو داماد ہی لنجا ہو گیا وہ لنگڑا ہو گیا، کیا کریں گے، وہ بھی بہت سوچیں گے، عورت کو بھی سوچنے کا موقع ملے گا، دیکھ لو ابھی شوہر وہاں سو رہا ہے، یہ تنہائی برداشت نہیں ہو رہی، تو جب بالکل ہی الگ ہو جاؤ گی تو برداشت کر لو گی، جیسا ہے آڑا ترچھا گزارا چلا، ہو سکتا ہے وہ جا کے منا لے۔ تو تین مہینے کا اللہ نے ٹائم دیا آپ کو سدھرنے کا، عورت کو بھی سدھرنے کا، آپ کو بھی سدھرنے کا، تین مہینے جب پورے ہوں گے، تیسرا حیض آ کے جب ختم ہوگا تو اللہ کہتے ہیں اب نکاح ختم، اب کیا ہو گیا، بولو بھائی، ختم۔ لیکن ایسا ختم نہیں ہوا کہ دوبارہ جوڑ نہیں ہو سکتا، ایک طلاق ہو گئی ہے، نکاح ختم ہو گیا، عورت جائے اپنے گھر میں جہاں چاہے شادی کرے، پرانا والا اچھا لگتا ہے دوبارہ پیغام بھیج دے، آپ کو بھی جاتے تھے جہاں چاہے شادی کریں، پرانی یاد آ رہی ہے ابھی نہیں، ایک سال کے بعد، دو سال کے بعد، کیونکہ آپ کو بھی تجربہ ہو گیا نا دھکے کھا کے، تو چار شادیوں کا سوچا ہوا تھا، ایک بھی نہیں مل رہی، یہ جو سنتے ہیں طلاق دی ہوئی ہے تو ویسے ہی لوگ ڈر جاتے ہیں، یار پتہ نہیں کیسا کس کا فالٹ ہو، ہمیں لوگوں کو تھوڑی پتہ ہے کہ کس کا فالٹ ہے، لوگ تو ڈرتے تو ہیں بہرحال، اور ان کا حق ہے کہ ڈریں وہ۔ تو پھر ایک سال کے بعد آپ پرانی والی سے رابطہ کریں، اس کا بھی دل نرم ہے، دوبارہ نکاح کر لیں، کیا خیال ہے؟ پھر اگر ہوتا ہے تو اسی پروسیس سے گزر کے دوسری، پھر اگر ہوتا ہے تو پھر اسی پروسیس سے گزر کے، اس کی نوبت نہیں آئے گی، سمجھ رہے ہیں؟ اور اگر تین ہی دینی ہے کہ نہیں جی میں اپنے لیے واپسی کا آپشن ختم کر رہا ہوں، کہیں مجھے لوگ یہ پہنا نہ دیں دوبارہ، بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے آدمی کو پتا ہے یار ہماری نہیں بننے والی، خام خمے ایک عذاب بن جائے گا، اور میری طبیعت میں نرمی ہے، جب تین مہینے بعد ہماری علیحدگی ہوگی تو پھر لوگ اس کو دوبارہ پہنا دیں گے رشتے دار، اور میں پہن لوں گا، ہے ٹھیک ہے نا، ایسی شرارتی باز عورتیں ہوتی ہیں۔ تو پھر اس کا طریقہ اللہ نے رکھا ہے کہ چلو اگر تم یہ سمجھتے ہو تو دوسرے طہر میں زوجہ کے قریب مت جاؤ، پاکی کے ایام میں دوسری دے دو، کیونکہ اب تم بہتر فیصلہ کر سکتے ہو کہ تین دینی چاہیے کہ نہیں، اور تیسرے طہر میں تیسری دے دو، تیسری دینے کے بعد جب حیض آ کے عدت ختم ہوگی، اب تمہاری دوبارہ اس سے شادی، اب اللہ تعالیٰ تمہیں دوبارہ چانس نہیں دے رہے، کیونکہ دو تجربہ ایک دفعہ ہو چکا ہے، وہ تجربہ دوبارہ مت کرو، کہتے ہیں نا مومن ایک سوراخ سے دو دفعہ نہیں ڈسا جاتا، تو اب دوبارہ رشتہ داروں کا بھی اللہ نے ختم کر دیا تیسری کے بعد حق۔ تو یہ طریقہ اللہ نے بیان کیا ہے، مگر اس طریقے پر سو میں کوئی ایک شاید دنیا میں ہوگا جو عمل کرتا ہو۔ غیر شرعی طلاقیں ہو رہی ہیں، کھڑے کھڑے دھڑ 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 طلاق نکالی جاتی ہے، اور بیوی حرام ہو گئی، اب جا کے فتوے
مارکیٹ میں ہر قسم کے مل رہے ہیں. کوئی کہہ رہا ہے غصے میں طلاق نہیں ہوتی, کوئی کہہ رہا ہے تین ایک ہوتی ہیں, کوئی کہہ رہا ہے جذبات میں نہیں ہوتی, کوئی کہہ رہا ہے لکھ کے نہیں ہوتی, کوئی کہہ رہا ہے یونگ نہیں ہوتی. بھائی ہر طرح سے ہوتی ہے. طلاق میں اللہ نے ریورس گیئر رکھا ہی نہیں ہے تاکہ طلاق کی کو لوگ مذاق اور ہنسی کی چیز نہ بنا لیں. آپ دیں گے طلاق, بولیں گے مجھے بہت غصہ آیا ہوا تھا. اور سعودی عرب میں بھی ہر قسم کی چیزیں مل رہی ہیں, یاد رکھو. لوگ سعودیہ سے فتویٰ لے آتے ہیں, جیسے ہمارے ہاں ہر قسم کی مارکیٹ میں مفتی دستیاب ہیں تو سعودی عرب میں بھی ہیں. جیسا آپ بولیں گے ویسا فتویٰ آپ کو سعودیہ سے بھی مل جائے گا. لوگ تم سعودیہ سے لے کر آئے ہیں تو وہ کہ دودھ کے دھلے ہوئے کے زمزم کے نہائے ہوئے لوگ ہیں, وہ بھی ہماری طرح کے گوشت پوش کے انسان ہیں. ان میں بھی ہر طرح کے لوگ ہیں, کچھ محقق ہیں, کچھ جاہل ہیں, ہر طرح کے لوگ ہیں. تو صرف مکہ یا کا لیبل لگ جانا یا مدینہ کا لیبل لگ جانے سے, مدینہ میں تو کتے بھی ہوتے ہیں بھائی. اب یہ تھوڑی کہ کتا ہے تو آپ اس کو گلے لگاؤ کہ مدینہ سے آیا ہے, تو کتا نا. یہودی بھی تو مدینہ میں رہتے تھے نبی کے دور میں. ابو جہل تو مکہ کا تھا نا, تو وہاں بھی خدا نہ خواستہ, میں ان علماء کو ابو جہل سے تشبیہ نہیں دے رہا, میں کہہ رہا ہوں وہاں بھی اہل حق بھی ہیں اہل باطل بھی ہیں. تو یونیورسٹیوں میں آزاد خیال لوگ بھی ہیں, تو لوگ کہتے ہیں وہ مکہ یونیورسٹی سے فتویٰ لے کر آیا ہے. بھائی فتویٰ کس کا ہے؟ یہ قرآن و سنت کے بالکل خلاف ہے. ہم چاروں آئمہ کا جو فتویٰ ہے, جو قرآن و حدیث کو جانتے تھے, اور قرآن و حدیث میں بھی اس پہ کلپ بھی ریکارڈ کرواؤں گا, وہ یہی ہے کہ تین طلاقیں تین ہی ہوتی ہیں, ایک نہیں ہوتی. تو طلاق دینے سے پہلے سوچ لیا کریں کہ کس طرح سے دینی ہے. اگر اس طرح سے آپ دینا شروع کر دیں گے, اول تو دیں ہی نہیں, اور اگر دینے کی مجبوری ہو تو یہ طریقہ اللہ نے بیان کیا. اس میں اگر علیحدگی ہو رہی ہے اس کا مطلب ہے واقعی یہ اس قابل تھے کہ ان میں علیحدگی ہو. اس کے بعد بھی اگر کہیں ان کو رہنا چاہیے تھا تو پاگل ہیں, ٹھیک ہے نا. اتنی تمیز سے دیے, اتنے پروسیس سے گزرنے کے بعد پھر میاں بیوی سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کیوں ہوئی. پتہ آپ سمجھ لو یار, یہ لوگ آپس میں رہ نہیں سکتے. غصہ غلط ہے, غصے میں فیصلے غلط ہیں. اللہ کا واسطہ جب بیوی سے جھگڑا ہو طلاق کے علاوہ کچھ اور کر لیا کرو. ہر چیز کا حل موجود ہے. آپ ڈنڈا بھی مارو گے نا, وہ تلافی ہو سکتی ہے. وہ آپ کے بعد میں سالے ایک ڈنڈا مار دیں گے سر پہ, وہ تلافی ہو سکتی ہے. آپ نے بیوی کو بلا وجہ ڈنڈا مارا, سالے سے ڈنڈا مروا لو, پڑا تھا آپ بھی میرا سر پہ. یہ اس کے زخم کا علاج ہو سکتا ہے. طلاق میں اللہ نے ریورس گیئر نہیں رکھا. اپنی جانوں پہ رحم کرو, طلاق کا لفظ نہ نکالا کرو. نکالنا ہے بہت لمبا پروسیس اللہ نے رکھا ہے, اور اس سے پہلے بھی مشورے لے لیا کرو علماء سے. بھائی یہ ہے, ہو سکتا ہے غلطی آپ کی ہو اس بیچاری کا گھر. اور ہمارے معاشرے میں تو عورت کو طلاق دینا ایسے جیسے چاقو مار دیا, اس زندگی برباد ہو جاتی ہے بیچاری کی. تو اللہ تعالی ہمیں انسان کا بچہ بننے کی توفیق نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar.